अस्सलाम वालेकुम अनस लखा भैया हाय वेलकम टू माय लाइव स्ट्रीम प्लीज लाइक साथ भैया वालेकुम अस्सलाम वेलकम लाइव को लाइक कर दे अनस प्लोस भैया हेलो अनस लखा भैया हाय साथ भैया देखो मैं सबसे पहले ग्लोव्स पहन रही हूँ सबसे पहले अरे सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो हु इज न्यू देन लाइक द लाइव स्ट्रीम वालेकुम अस्सलाम मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्लाह की बंदी सिस्टर आप बताइए आप कैसी हैं एमडी इफ्तिखार अली भाई हाय प्लीज लाइव को लाइक कर दो ना सब लोग अनिस ब्रोस भाई हाल बिल्कुल ठीक है आप बताइए एंड सभी लोग लाइव को लाइक कर दो एमडी इफ्तिखार अली भाई हाय मैं भी ठीक सिस्टर माशाल्लाह माशाल्लाह अच्छी बात है क्या हो रहा है अल्लाह की बंदी बहना मैं भी ठीक हूँ माशाल्लाह अनस भैया निकमी ब्लॉगर का भाई साथ भैया वालेकुम अस्सलाम वेलकम आप भी क्या हाल है हाल बिल्कुल ठीक है साथ भैया कौन इफ्तिखार भैया किसका पूछ रहे हैं सब लोग लाइक कर दो प्लीज शहरियार लुकमान भाई हरियाणा से वालेकुम अस्सलाम वेलकम टू माय लाइव प्लीज लाइक द लाइव स्ट्रीम लुकमान भैया मैं पाकिस्तान से योगा भैया राम राम भैया एसके रहम भैया वालेकुम अस्सलाम एमडी इफ्तिखार भाई एक दफा आया था फिर नहीं आया आप भी जी सुपर चैट करो प्लीज मैं लिखना भी भूल गया ऐसे लिखो ना प्लीज सुपर चैट ऐसे ज्यादा वर्डिंग हो जाती है ना पिन में नहीं आती सब लोगों को वेलकम वालेकुम अस्सलाम इंडिया हो कभी ओके भैया आपने इनविटेशन दी तो हम जरूर आएंगे वेलकम ब्लू दे दो सिस्टर फैजान भैया मैं ब्लू नहीं देती मोहम्मद नुमान भैया थैंक यू लाइक कर दो ना सूरज भैया शुक्रिया फारूक भैया वालेकुम अस्सलाम हम बिल्कुल ठीक है फारूक भैया एम भाई वेलकम सभी लोग लाइव को लाइक कर दो ना वीडियो वॉइस भैया दफा हो सो गो टू द हिल सब लोग लाइव को लाइक कर दो नहीं लगाती मैं लिपस्टिक सब लोग लाइव को लाइक कर दो प्लीज इस्लाम दावे भैया हेलो सी हेलो प्लीज लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो प्लीज गाइस लाइक द लाइव स्ट्रीम ब्रिटिश भैया मैं बिल्कुल ठीक हूँ समरीन सिस्टर हाय हाँ ऐसे शांत भैया इजाज भैया रात से आपने कहा था आपकी 6 बजे है लाइव वो 6 बजे चलना है फिर आप नाराज क्यों थे पहले तो नहीं थे पहले तो नहीं थी ना वो लुकमान भैया शुक्रिया टार्जन भैया हाय हबीबी हाय आप ही ग्लासेस पहने भैया उनको किसी की दुआ लग गई वो मिलते ही नहीं है कहीं पे रख के ऐसी जगह पे रख के भूल गई हूँ ना बस मिल ही नहीं रहा हाल चाल बिल्कुल ठीक है श्याम आई लाइक थैंक यू अभिषेक भैया आप कैसे हो आप ही समरीन बहना मैं बिल्कुल ठीक हूँ आप बताइए आप कैसी हैं योगा भैया राम राम श्री मेरी तरफ से भी सलाम एवरीवन प्लीज लाइक कर दो हेलो श्यामलाल जोशी भैया हेलो श्री प्लीज लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो डबल टैप ऑन द स्क्रीन गाइस स्क्रीन पर डबल टैप करो
नहीं, मैं कभी राजस्थान नहीं आई, आपको पता है मैं पाकिस्तान से हूँ ना, मैं इंडिया कभी नहीं आई। उरहान मौर्य भाई, वालेकुम अस्सलाम, वेलकम, कैसे हो भैया? प्लीज़ सपोर्ट मी आप ही। हाँ, समरीन बहना को सब लोग आके लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। प्लीज़ सब लोग लाइव स्ट्रीम को तो लाइक कर दो। फारूक भैया नहीं, आपको नहीं किया अभी तक तो। श्यामलाल भैया, हारिस भैया, हाल बिल्कुल ठीक है। कैसी हो मोटी आप? उरहान भैया मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताएं आप कैसे हैं? पास भैया आपके पास पानी के पैसे भी नहीं है, आप बोलो भी नहीं, ठीक है? आपो जी मोहम्मद भैया, व्लॉगिंग सहर बहना, हेलो, कैसी हो सहर शहजादी? हाँ, सपोर्ट मी। प्लीज सब लोग लाइव को लाइक कर दो। सिमरन मैं थोड़ी देर तक आपको पिन करती हूँ, मेरे आप ही की लाइव को सब लोग लाइक डन कर दो। हाँ, निकम्मू लगेगा भाई जो है ना, सब लोग इसको सपोर्ट करो, लाइक करो। ओ भानो फैमिली सिस्टर। वालेकुम अस्सलाम, वेलकम, कैसी हो बानो बहना? अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद आकाश अली भाई। व्लॉगिंग विद सैड सिस्टर, सब लोग लाइव को लाइक करो ना, एंड डू सुपर सेट गाइस। बानो सिस्टर मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए आप कैसे हैं, आपका चैनल कैसा है? दिल से बहुत बहुत शुक्रिया मेरी लाइव पर आने के लिए। और हम मुआविया भाई, वालेकुम अस्सलाम। कर दिया है आपने दूसरे चैनल को ग्रो करो। मैंने कर दिया है, आप भी आपकी बारी है। अच्छा ठीक है, मैं भी आपको लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दूंगी। भैया ग्लासेस के भी अच्छी लगती हो, शुक्रिया इस्लाम भैया। मेरी आप ही को बोलकर थक जाती है। हाँ, आप लोग लाइक ही नहीं करते। शाह सैयद भाई, वालेकुम अस्सलाम। आप ही मुझसे भी, हाँ आपका कह रही हूँ। मैं ठीक हूँ सिस्टर, आप कैसी हैं? बानो सिस्टर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हम बिल्कुल ठीक हैं, और हम भाई बिल्कुल सब ठीक है। समरीन सिस्टर जी, खाना हो गया? चैनल अच्छा है सिस्टर, माशाल्लाह। शुक्रिया बानो सिस्टर। चलो ये भी ठीक बात है, आप कल से जा रहे हैं, मेरा भी कुछ आ रहा है, लेकिन कल से मेरे व्यूज़ कम आ रहे हैं, 100 क्रॉस ही नहीं करते हैं। सब लाइव को लाइक कर दो, सुपर सेट कर दो। सब लोग लाइव को लाइक कर दो। इजाज़ भाई क्यों नाराज़ थे? हाँ, बानो सिस्टर अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, घर में सारे बिल्कुल ठीक है। नज़ाकत भैया, हेलो सिस्टर, हेलो। उरहान भैया अभी तक तो नहीं किया। ब्रांजिला ब्रदर नहीं करूँगा लाइक। आपने पहले कर दिया होगा। लाइफ विद किरण खान सिस्टर, हाय। शक्ति ठाकुर भैया, हाय। जाज पे आपसे सिस्टर नाराज नहीं हो सकती। हाँ, जाज पे नाराज नहीं हो सकते। इस्लाम द वे ऑफ लाइफ भैया, तुम्हें मैसेज किया, मुझे क्यों मैसेज किया? उरहान भैया सच में अभी तक मैं इजी पैसा वगैरह कुछ बनाया ही नहीं है। जब कभी बनाऊंगी जिंदगी में आपको दूंगी पक्का। हमारे घर आज दाल का सलन बना हुआ था। आपने कहा था आज बिरयानी वाला व्लॉग बनाओगे। अरे मैं आपको बताऊं, यहाँ पे बारिशों का सीजन चल रहा है, रोज वेदर खराब हो जाता है, मैं कैसे बनाती हूँ आप खुद देखे ना। सच में वेदर खराब हो जाता है, अभी भी बाहर पता है बिजली गरज रही है, क्योंकि सिस्टर बहुत अच्छी है मेरी। बहुत शुक्रिया, हाय हाय। बानो सिस्टर आपका दिल से बहुत बहुत सारा वाला शुक्रिया, आप मेरे चैनल पर आई। आपको अल्लाह हमेशा खुश रखे, बहुत शुक्रिया। वाचिंग यू ब्रदर। निकम्मी कैसे हो फ्रॉम यूके? मैं ठीक हूँ, आप बताइए। आज बारिश हो गई? अरे कहाँ, थोड़ी थोड़ी हुई है, थोड़ी थोड़ी हुई है, जैसे एक दफा जमीन गिली हुई है। अभी भी बादल गरज रहे हैं जी। ओके शासीन भैया, आज कोई सुपर सेट नहीं कर रहा है, हाँ ना। लाइफ विद किरण खान सिस्टर, हेलो श्री शक्ति ठाकुर भाई, मेरा नाम निकम्मी है। माशाल्लाह आप भी आप अच्छी हैं, प्लीज हमेशा ऐसे हिजाब में आया करो। हाँ फारूक भैया, मैं डेली हिजाब में आती हूँ। आपके हार्ट मुझसे बहुत पसंद है सिस्टर। थैंक यू, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया बानो सिस्टर, आप मेरी लाइन में आई, आपका बहुत बहुत सारा वाला शुक्रिया। वो तो आपका 1000 मोटे। हाँ 1000 मेरा आपके पास अमानत है, किसी का अमानत खाओगे तो बहुत गुनाह मिलेगा। मैं सबकी स्ट्रीमिंग ज्वाइन करती हूँ रेगुलर। अच्छा माशाल्लाह, अच्छी बात है। फिर आपके भी वो आते होंगे। हाय सिस्टर, हाय। आप भी चश्मा कहाँ है? चश्मा कहीं रख के भूल गए हूँ। मकबूल भैया, हाय हाय। बानो फैमिली ब्लॉग की भी, अच्छा माशाल्लाह, ये तो अच्छी बात है। मलिक गुजार भैया, आपका नेम सिस्टर, मेरा नाम निकम्मी है। सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक करो ना, ये क्या बात हुई?
सैफी भैया वालेकुम अस्सलाम, वेलकम। कैसे हो सैफी भैया? सब लोग सुपर सेट कर दो, जल्दी जल्दी, जल्दी जल्दी सुपर सेट कर दो। उरहान भैया आपने कब चैनल बनाया? वालेकुम अस्सलाम। सैफी भैया मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए। सिस्टर आपकी बहुत प्यारी है माशाल्लाह। थैंक यू बहना। नहीं अभी तो नहीं हुआ, अभी उसको कल को दिखाऊंगी किसी को। मैं कमी हूँ। आप नहीं देखती मैसेज? कहाँ नहीं देखती? बाय जी, मेरी ड्यूटी है। ठीक है फ़ारूक भैया। शुक्रिया बानो बहना, जज़ाकल्लाह आपका। आप कहाँ से हैं? मैं पाकिस्तान से। और सुनो भाई, कैसा है पाकिस्तान का मौसम? भैया मौसम आजकल बहुत अच्छा बना हुआ है। आजकल बारिशों का सीज़न चल रहा है ना, इसलिए मौसम अच्छा है। पहले बहुत थी। हाँ, इसकी तारीफ़ बानो बहना ने भी कर दी। मूवीज़ एंटरटेनमेंट भैया मैं पाकिस्तान से। क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपने आज नोज़ रिंग पहनी है, रोज़ नहीं पहनती? नहीं, मैंने तो कुछ नहीं पहनी। मैं नोज़ रिंग नहीं पहनती, कभी भी नहीं पहनी। हाँ, अच्छा आप भी रेगुलर लाइव करते हो, ये तो अच्छी बात है। हाय। नहीं, नहीं, मोटी ने बस एन्जॉय के लिए है बस। अच्छा एन्जॉय के लिए। जी, जस्ट भाई वाक़ई स्पेलिंग सिस्टर की। थैंक यू एवरीवन। सब लोग लाइव को लाइक कर दो एंड लाइव को शेयर कर दो, व्यूज़ ही नहीं आ रहे। नहीं भैया तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ, तुझे रोज़ मैं टाइम और दूँ, तो फिर से यहाँ पे मैं हाँ, तो अभी भी बारिश हो रही है। यहाँ पे बादल बने हुए हैं, बारिश नहीं है, बादल बने हुए हैं। मूवी एंटरटेनमेंट ब्रदर, आई रिजेक्टेड यू, यू रिजेक्टेड फ्रॉम मी। इधर-उधर हो सब मेरे चैनल से। LinkedIn ने कमी, थैंक यू सैफी भैया। मूवीज़ ब्रदर थैंक यू। ओके इमरान भैया, सब लोग लाइव को लाइक कर दो ना। सब लोग लाइव को लाइक कर दो एंड और बताओ क्या हो रहा है? निकम्मी काम किया कर घर के। अरे सैफी भैया करती हूँ, फिर भी मतलब अब मेरा नाम निकम्मी बन गया ना, मैं जितने भी काम करूँ वो कोई भी नहीं देखेगा। थैंक यू मानो सिस्टर, जज़ाकल्लाह मेरी लाइन पर आए। सैफी भैया आज इतना जल्दी जा रहे हैं? ओके ठीक है, वालेकुम अस्सलाम, खुदा हाफिज़। यू आर ब्यूटीफुल, थैंक यू। ओए कालू, हाँ भैया। अच्छा अनल भैया, सिग्नल इशू है मेरा? क्या मेरा सिग्नल इशू हो रहा है? सिस्टर इधर वेदर खराब है ना, हो भी सकता है। साहिल भैया मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए। डॉक्टर भैया वालेकुम अस्सलाम। नेम ने कमी क्यों रखा? अरे मेरे बाबा ने रख दिया सच में। मोहम्मद बिलाल भाई वालेकुम अस्सलाम। रूप भैया वालेकुम अस्सलाम। बीबी सो जाओ, बीबी बाद में सोएगी। डॉक्टर नफिश भैया वालेकुम अस्सलाम। एमडी दानिश भैया वेलकम। मैं बिल्कुल ठीक हूँ रूप भैया। मोटी मेरी पोएट्री, अरे कौन सी थी? अब तक तो मैं भूल ही गई। सिस्टर ऐसे लोग अपनी घर की तरबियत दिखाते हैं। हाँ बिल्कुल, मैं भी हमेशा यही कहती हूँ कि ये लोग बस अपनी तरबियत दिखाने आते हैं। खाना हो गया मैडम? जी शुक्रिया भैया। साथ भाई, डॉक्टर नफीस भैया हाय। सॉरी आपको निकम्मी बोला, बस थोड़ा मजाक का मूड में था। अरे सॉरी नहीं, मेरा तो नाम ही निकम्मी है। बानो सिस्टर आप लाइव स्टार्ट करो। इजाज भैया आज हमारे लाइव में नहीं रुकने वाले। आप कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से। जलाल ब्रदर वालेकुम अस्सलाम। काजल नहीं लगाया? नहीं, मैं जानता हूँ आपका नेम निकम्मी नहीं है। अच्छा आपको बताया था कि को बेटी को बोलता है, अरे मुझे भूल जाता है। सैर बहना माशाल्लाह स्ट्रीमिंग अच्छी चलती है आपकी। बहुत-बहुत शुक्रिया। सलीम भाई वालेकुम अस्सलाम। रुख भैया खाना हो गया? जवाद भैया वालेकुम अस्सलाम। ओके इजाज़ भाई कुछ देर तक करती हूँ हाँ। बहुत शुक्रिया बानो सिस्टर का लाइव में आने के लिए। जवाद भैया मैं बिल्कुल ठीक हूँ। लाइव वाली मेरी आप ही निकम्मी रानी है। कई हाल का निकम्मी। जलाल ब्रदर अल्हम्दुलिल्लाह। मोटी नेहा किधर गए हैं? नेहा गए लाहो अपने ससुराल, उसकी हमने शादी कर दी। पाकिस्तान आने वाला हूँ। अच्छा सच में खाना हो गया? जी सभी भाई अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफ़िज़ एवरीवन। दुआ में याद रखना अपने छोटे भाई को। हाँ ठीक है ज़रूर भैया, आप सबको इग्नोर किया करें। हाँ सहर बहना
मोटी पिन हटा दो। ओके भैया, हिजाब बहुत प्यारा लग रहा है, शुक्रिया। निकम्मी नेम, क्यूट एंड फनी। ये बस मेरा ऐसा ही नाम है। मेरे पापा ने पता है चैनल के लिए रखा कि पापा ने कहा ये एक मतलब ऐसा नाम है कि यूट्यूब पर पूरे पर नहीं है, सिर्फ मेरा नाम है। बस से फैन तो लगा लो। अरे आज मुझे बिल्कुल गर्मी नहीं लग रही, आज मुझे मौसम बहुत अच्छा लग रहा है। मुझसे अभी दोबारा कहा आपने मोटी, मुझे भी ससुराल का घर दिखाओ। नहीं भैया, रवि भैया हाय हाय, कहाँ को मैं करते रवि भैया। जलाल ब्रदर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, जय अल्हम्दुलिल्लाह। सुभान भैया हाय हाय। कोई नहीं है, वो है माहौल कैसा है। हाँ यहाँ पे माहौल अच्छा है। दानिश भैया पाकिस्तान आप किधर से है। मैं पाकिस्तान पंजाब से। जलाल ब्रदर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान में कहाँ मिलोगी, कहीं पर भी नहीं। काजल के बगैर आपकी अच्छी लगती है। थैंक यू। काजल एक दिन लगाया था बस, फिर नहीं लगाती है। एक भाई ने कहा था कि जो काजल लगा के आना। अच्छा, आप पाकिस्तान लाहौर से आती हो। मैं लाहौर कभी नहीं गई, मैं बस अपनी सिटी में रहती हूँ। भाई मेरे वाले साहब ना काम नहीं कर सकते, वो दिल के मरीज हैं, दूसरा वो शुगर के मरीज हैं। तो बानो से अस्सलाम वालेकुम। हाँ साद भैया। सलीम भाई कह रहे हेलो हेलो मोटी, वरना मैं आपके सिटी में ही ससुराल ढूंढ लूंगा। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। किसने कहा था कहाँ से लगाना था। रवि भैया ने। जी कहाँ से हो सिस्टर जी। मैं पाकिस्तान से। रवि भैया आपने एक दिन बोला था। जलाल भाई कह रहे हैं शुक्र निकम्मी। अल्हम्दुलिल्लाह जलाल ब्रदर। निकम्मी ब्रदर वालेकुम अस्सलाम। निकम्मी ब्रदर, निकम्मी ब्रदर। अभी अरबी बोलो ना। अरे मुझसे नहीं आती अरबी। पता है ये भाई लिखते हैं अरबी में, जो भी लिखते रहते हैं मुझे ना समझ में नहीं आता। इनके जवाब में मैं कहती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, इनको समझ में आता है कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। रवि भैया ने कहा था काजल का। हाँ आपने लिया। शायद जोशी भैया आपको रोज मैं ब्लॉक करती हूँ, फिर से आप कहाँ से आ जाते हो, दफा हो जाओ। जलाल ब्रदर अल्हम्दुलिल्लाह। बात को याद है क्या मतलब। निकम्मी जी इस काजल के बगैर ज्यादा अच्छे लगते हैं। रवि जी अच्छा, मुझसे तो आप इंडिया से लगते हैं। नहीं मैं पाकिस्तान से हूँ। गाइस सभी लोग लाइव को लाइक कर दो ना। अरे सब लोग लाइव को लाइक कर दो ना। जुम्मा तो मुबारक। जलाल ब्रदर जुम्मा तो मुबारक अल्हम्दुलिल्लाह। फिर कब आ रहे हैं ऐसे कर भाई, ऐसी चीज़ों पर मैं नजर नहीं रखती, अच्छी चीज़ों पे। जलाल ब्रदर उर्दू पढ़ सकते हो। नहीं बानो सिस्टर, मुझसे काजल में अच्छी लगती है। इफेक्ट भैया बोलो बोलो क्या जवाब दूँ आपकी तरफ। नहीं लाडला भैया भी नहीं। रोक भैया जो फजूल बात करता है ना मैं उसको ब्लॉक करती हूँ। लियाकत अली भाई हेलो हेलो। संतोष भैया हाय, जवाब दो मेरी बात का। श्री फैक्ट भैया फिर तो ठीक है। हाँ जी। जलाल ब्रदर। असद अली भाई वालेकुम अस्सलाम। आप कहाँ से हैं। मलिक अजान भैया मैं पाकिस्तान पंजाब डीजी खान से। अदील अदील भैया ब्यूटीफुल थैंक यू। कैसी हो। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप बहुत दूर हो वरना शायद कोई क्यों हो सके। ओके बिलाल भैया ठीक है, मैं आता हूँ कल बात होगी। ओके डॉक्टर भैया। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। दी आप रोज लाइव आते हो या कभी कभी। नहीं मैं रोज आती हूँ। एक शेर ओके। दूर और नाराज के किस्से से होता है। अपना जाना और है, उसका बुलाना और है। कैफ हालका अना बखैर वल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा फैक्ट भैया कौन से जवाब दो। आप कब से कह रहे हैं जवाब दो। अच्छा आप गुजरांवाला से हैं। पाकिस्तान लाहौर से बात कर रहा हूँ। लियाकत अली भाई क्या हाल है। लियाकत अली भाई हम बिल्कुल ठीक है। भैया वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह। 2000 मैं देता हूँ। ओके बहन ओके। सुपर सेट करें। आप बहुत क्यूट हैं, आपको पूरा सलामत रखे। शुक्रिया डॉक्टर भैया। सुभान किंग भैया जी जी। अदील भैया जज़ाकल्लाह। कितने बजे आते हो वीपीएन भैया। मैं रोज पाकिस्तानी टाइम 10 बजे और इंडियन टाइम 10:30 के बाद आती हूँ। सब लोग लाइव को लाइक कर दो ना प्लीज गाइस, डू लाइक।
डू लाइक द लाइव स्ट्रीम सूफी जाविया भाई हाँ जज़ाकल्लाह खैरा जलाल ब्रदर अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टर मैं भी फौरन बैड पीपल को ब्लॉक कर देती हूँ टाइम आउट यहाँ से सिस्टर मैं ब्लॉक नहीं करती मैं सबको टाइम आउट देती हूँ और कुछ लोग तो मेरी लाइफ में ऐसे हैं कि रोज उनको टाइम आउट मिलता है फिर भी आ जाते हैं अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम खासू मोहित भैया वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद बिलाल सजान भैया बहुत शुक्रिया समरीन बेगम सिस्टर वालेकुम अस्सलाम हमारी तबीयत ठीक है आप बताएं असद अली भाई अगर कोई बुरा लगने वाली बात होगी तो ज़रूर लगेगी नहीं तो नहीं लगेगी बस बेटा हिम्मत नहीं हारनी इंशाल्लाह हाँ जी उसको रिस्पेक्ट देती हूँ आज मेरे को पता चला कि हर मुस्लिम एक जैसा नहीं होता हाँ बिल्कुल क्योंकि रिस्पेक्ट पहली चीज़ है मैंने लाइक का गला घोट दिया सब लोग लाइक का गला घोट दो ना अस्कर भैया वालेकुम अस्सलाम सिस्टर ओके सफी भैया डेरा बॉय भाई वालेकुम अस्सलाम कोई टॉपिक चूज करो ओके भैया निकमी सिस्टर वेरी ब्यूटीफुल पोइट्री थैंक यू बानो सिस्टर और पोइट्री सुनो ए चांद को तोड़कर जोड़ने वाले हम भी टूटी हुई तकदीर लिए बैठे हैं सुबहान किंग भैया ठीक है जी दीदी कहाँ से हो आप मैं पाकिस्तान से वीपीएन भैया क्लोथ स्पैश सिस्टर हाय जलाल ब्रदर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मोटी पोइट्री दोबारा अच्छा पोइट्री दोबारा पढ़ती हूँ फातिमा की दुआ में सिमटी है तहारत इस तरह जिस तरह इल्म सारा अली की आइन में हुसैन भैया ये क्या लिख रहे हैं सुबहान भैया ठीक हो जी यू आर अर्निंग यस because my channel is monetized and I क्या डिलीट किया छुप फजूल डिलीट जलाल भैया मैं सुभान अल्हम्दुलिल्लाह क्लोथ भैया वाह वाह सिस्टर दुआ करना मेरे ओके असद भैया ज़रूर दुआ करूँगी बेटा आपको इस्लामिक स्टोरी सुना दिया करो रोज़ टाइम पे पास हो जाएगा ओके भैया अस्सलाम वालेकुम समीरा बेगम सिस्टर वालेकुम अस्सलाम आप मेरी पक्की वाली सिस्टर यहाँ से ओके हो गया बानो सिस्टर मैं आपकी पक्की वाली सिस्टर हूँ वेलकम आप ही कैसी हो उजैर भैया मैं बिल्कुल ठीक हूँ दी आप कभी भी बिना हिजाब के नहीं आए नहीं माशाल्लाह तबारकल्लाह जलाल ब्रदर अल्हम्दुलिल्लाह आपको डिनर से फैमिली अच्छा मोटी आप ढूंढ लो ठीक है क्या ढूंढ लूँ रुहान भैया मैं पढ़ाई करती हूँ मेरी कभी भी कोई हेल्प चाहिए हो तो ज़रूर बताना जी जज़ाकल्लाह बहुत शुक्रिया बानो बहना बहना सिस्टर को भी बोल दो मेरा काम मोटी नहीं रुहान भैया आप कमारे मरोगे हाय एंड बाय मोहम्मद फिरदौस भैया क्यों भैया गर्ल सिस्टर जी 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 जलाल ब्रदर अल्हम्दुलिल्लाह ओके भैया हाय सुपर गुड पढ़ रही थैंक यू कहाँ से हो बानो सिस्टर मैं आपका पक्का वाला भाई हूँ देखो इजाज भैया बानो सिस्टर को भी हमारी लाइव अच्छी लग गई मोहम्मद अजीम भैया वालेकुम अस्सलाम आप पिन में यहाँ पे आ रहे भैया सब लोग लाइव को तो लाइक कर दो गाइस लाइक करने में क्या है सब लोग लाइव को लाइक कर दो मोटी सबसे ज्यादा रोगी आप मैं बहुत क्रेजी हूँ पोएट्री की स्कूल लाइफ से ही है मुझे भी पोएट्री बहुत पसंद है आप एक दफ़ा मेरे शॉर्ट्स सुने ना सिस्टर समीरा सिस्टर के लिए वालेकुम अस्सलाम हाँ बिल्कुल ठीक है आप कैसी हैं प्यारी बहना मेरी आप ही को लाइक कर दो प्लीज़ हाँ मोहम्मद उसामा भाई हाय ह्यूमैनिटी भैया हाय नहीं कमी दी हाय थैंक यू इजाज भैया मोहम्मद उसामा भाई क्या हाल है हाल बिल्कुल ठीक है बाय द वे यू नॉट नोटिस व्हाट आई नॉट नोटिस लाइक कम है कह तो रही हूँ इनको लाइक का गला घोट दो भाई लाइक ही ना बचे मेरे चैनल पर मैं रोज कह के थक गई हूँ मोटी पोएट्री वाले भी 3 हो गए कौन कौन 3 मैं सिर्फ एक हूँ आप ही नाम सुनाओ ना हाँ नाच पढ़ते हैं शहर का वक्त था मासूम कलियां मुस्कराती थी हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मिंबर से कि इतने में सदा आई अब्दुल्ला के घर से मुबारक हो कि शाहे हर
दूसरा तशरीफ लाए हैं। मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफ़ा तशरीफ लाए हैं। मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। जज़ाकल्लाह ह्यूमैनिटी भैया। ऐसे ऐसे अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। ओके बहन ब्लॉग क्लिप्स भैया, क्या हाल है बहन? मोहम्मद ताशिद भैया अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक है। आज हाजी बनी हुई। अलामा इकबाल की पोएट्री पढ़ा करो की। वो एक थी ना, सच्चा इश्क हो तो इबादत में मजा आता है, खाली सरदू में तो दुनिया भी बसा करती है। लोग कहते हैं कि बस फर्ज अदा करना है, जैसे रब से कोई कर्ज लिया हो। तेरे सजदे तुझे काफिर न बना दे ए इकबाल, तू झुकता कहीं और है, तू सोचता कहीं और है। अस्सलाम भैया वालेकुम अस्सलाम। हाल बिल्कुल ठीक है, आप कैसे हैं? खुश रहो, हँसते रहो, मुस्कुराते रहो, खुदा आपकी हिफाज़त फरमाए। यासिर महबूब भैया बहुत-बहुत शुक्रिया, क्या बात है, थैंक यू। जवान भैया नब्बे शरह से दे। जलाल ब्रदर थैंक यू। अली हैदर भैया वालेकुम अस्सलाम। वाह क्या बात है। हाय जस भैया, आप क्यों नहीं बोल रहे हो? क्या हुआ इसको? तुम्हें क्या बोलेंगे? यही ही बोलते हैं जो आपने लिखा। जी मैं भी ठीक हूँ माशाल्लाह। बहन बहुत अच्छा नाच सुनाओ। मोहम्मद भैया अभी मैंने नात पढ़ी। माशाल्लाह बहुत-बहुत प्यारी वॉइस सिस्टर। थैंक यू बानो बहना। बानो बहना आपने पहले मेरा चैनल देखा था या आज फर्स्ट टाइम मेरा चैनल देखा है? पोएट्री स्टाइल देखो भैया, पढ़ लेती हूँ ना। एस भैया वालेकुम अस्सलाम, मोस्ट वेलकम। नुमान खालिद भैया हेलो। बगदाद से आपके लिए दुआ। मोहम्मद राशिद भैया जज़ाकल्लाह बहुत-बहुत शुक्रिया। एस भैया लैंटन शुक्रिया। सभी लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक डन कर दो ना। एमएस ऑफिशियल भैया, आप यहाँ क्या करने आए हो? ये आपकी तरह की लाइन नहीं है, दफ़ा हो जाओ। काफ़िर क्या होता है सिस्टर? मुझे नहीं पता है। मलिक शहबाज भाई हाय, और क्या हाल है? हाल बिल्कुल ठीक है। आप बहुत अच्छी हैं, शुक्रिया भैया। मलिक शाहज़ेब भाई कैसे हो? मलिक शाहज़ेब भाई अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप बताएँ? मलिक शाहज़ेब भाई मैं पाकिस्तान से। एवरीवन लाइव को लाइक कर दो। तेरे बगैर मेरा दिन नहीं गुज़रता और गुज़ारने को भी एक उम्र बाकी है। मत बनाना, एक बात बताओ। नहीं, फ़िज़ूल बात हम नहीं करते प्यारे भैया। बहुत-बहुत ज़बरदस्त पोएट्री, बेस्ट। थैंक यू। मैं पाकिस्तान से। आज मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है अभी। क्यों? वो मैंने माइक नहीं लगाया, इसी वज़ह से आप कह रहे हैं। अल्लाह आपको हिदायत दे। आमीन, आमीन सुमा आमीन। भई साथ में आपको भी। एमडी फैज़ भैया हाय। सभी लोग लाइव को लाइक डन कर दो एंड क्यूट हर्ट। एंड सुपर चैट भी कर दो ना सभी लोग प्लीज़। हमाद कुरैशी भाई हाय। बानो सिस्टर जवाब दो ना। बानो सिस्टर जवाब देती है। हेलो यूट्यूब वाली हीरोइन कैसी हो? हेलो मैं बिल्कुल ठीक हूँ सज़ाम भैया। हमाद भैया वालेकुम अस्सलाम। अरे अभी डबल आवाज़ नहीं आ रही, अब भी ठीक है। वो पता है मेरे माइक का मसला था। बहन अल्लाह आपको सलामत, कभी भी बगैर हिजाब के ना आना। मैं कभी भी नहीं आती। बानो सिस्टर निकम्मी अच्छी फैमिली से बिलॉन्ग करती है। शुक्रिया भाई। ये हर्ष भैया मुझे असल में ये उर्दू समझ में नहीं आ रही। दुआ करो जल्दी से आउट ऑफ कंट्री जाना। ओके भैया आप जल्दी से आउट ऑफ कंट्री चले जाएँ और बाद से मेरा भी रिप्लाई कर दें। ओके अरसलान भाई आपका भी रिप्लाई करती हूँ। मैं पढ़ाई करती हूँ। आप लाहौर से? नहीं मैं डीजी खान से। आज फर्स्ट टाइम देखा। पहले थोड़ी देर पहले आई थी लेकिन ऐसे नहीं जैसे आज आई। अच्छा, जज़ाकल्लाह बहुत-बहुत शुक्रिया आप आई। जैसे रेडियो की आवाज़ आ रही है इस तरह रही। अरे आज नहीं आ रही, उस दिन आ रही थी ना। फिर आपको पता है मैं अपना माइक चालू करने के लिए अपनी कैमरे से वीडियो बनाई, फिर वॉइस सुन रही थी। खुद को हँसी आ रही थी। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। मैंने कहा आप लोगों ने कैसे बर्दाश्त किया होगा? इफ यू नो व्हाट आई नो, आई डोंट नो एवरीथिंग। तुम वाक़ई निकम्मी हो। वहाब नज़ीर मिलोगे बहुत ज़्यादा। फातिमा बहना, एहसन मलिक भाई वालेकुम अस्सलाम। आप रेडियो में काम करो, किस खुशी में? अपने तकदीर में तो कुछ ऐसे ही सिलसिले लिखे हैं, किसी ने वक़्त गुज़ारा है, गुज़ारने के लिए अपना बनाया, किसी ने अपना बनाकर वक़्त गुज़ार लिया। हाय! अच्छा आप भी टीची खान से, गुड कामरान भैया। क्या पता शायद मेरा नेट स्लो है। हाँ, आज तो ठीक है ना? मैं आपकी लाइव लाइक करता हूँ, शुक्रिया भाई।
आप ज़िदान शाहिद अली को जानते हो? नहीं भैया, क्या आती है यहाँ नहीं बोलती। सुपर सैड, सुपर सैड, सुपर सैड। आपके लिए आपका ये हैशटैग मुझे बहुत पसंद है। शुक्रिया मानो बहना, आपके लहज़े से ही मैंने आपका पहचान लिया। आप सरेक्यो अस्सलाम वालेकुम, नवराज भैया वालेकुम अस्सलाम। गुड़िया कभी सो भी लिया करो वरना दिन में नहीं भैया अब नहीं होती मैं बीमार। जीजी की कमी सिस्टर बहुत हँसी है, शुक्रिया। शुभम भैया वेलकम। एवरीवन डू लाइव स्ट्रीम लाइक एंड सुपर सेट प्लीज़। हमजा भैया हाय। मोटी आप अब आप सुनाएं। अच्छा अब मैं पोएट्री सुनाऊँ? ठीक है, मैं पोएट्री सुनाती हूँ। मेरा फिर से नाम लो। कामरान भैया आप सैकी हो ना? हाँ जी। फातिमा सिस्टर मैं पाकिस्तान से। जी मैं स्टडी करती हूँ 12th क्लास की स्टडी। 12th क्लास के पेपर दिए हैं, अब रिजल्ट आएगा आगे स्टडी करूँगी। मैं कल के लिए माजत खाऊँ। जैद बिन दाऊद भैया नो इशू। आंखों से क्या पता चलता है? जैद भैया वालेकुम अस्सलाम। वाइट लिबास वाली अच्छा, सिर्फ काले जोड़े पर ही माकूफ नहीं है जलवे। अरे मुर्शिद मेरा भाई वाइट भी पहने तो खसफ लगता है। सिस्टर जी जी वाचिंग 200 और लाइक 56। इनको मैं कह के थकी हूँ। इनको मैं कहती हूँ आज एक ही दफ़ा मेरे लाइक का गला घोट दो ताकि मैं मुझे बार बार ना कहना पड़े। लाइक का कह के ना मेरा गला सूख जाता है। ओके कामरान भैया। सुभान भैया हाय। जी जी हाय। बढ़िया भी कैसे हो? कासिम भैया मैं बिल्कुल ठीक हूँ। नदीम भैया हाय हाय। एवरीवन प्लीज लाइक करो। बहन कैसे है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ बहन। दरिंदों से शर से बचना आमीन, अल्लाह बचाए। अच्छा एक बात पूछो। हाँ रोक भैया पूछे। अस्सलाम वालेकुम बहन। आज आज दिन के बाद ऑनलाइन आई? नहीं भैया मैं रोज आती हूँ। हाँ इस्लाम भैया बताएं कौन सा काम है? हर कहीं अरे असद भैया मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। शदाब भैया वालेकुम अस्सलाम। अजीज अली भाई वालेकुम अस्सलाम। असलम भैया वालेकुम अस्सलाम। अनीस तोश भाई जी मैं बकरियों की तरह मैं पाकिस्तान से। एवरीवन टैलेंट गर्ल। अच्छा जी आप अपनी आंखों पर भी पर्दा कर दीजिए, फिर मैं देखूंगी कैसे? गाइस लाइक कर दो ना सब लोग। लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो। हेक्स प्लेस भैया वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। आप इंडिया से हो? नहीं मैं पाकिस्तान से। वैसे आप जैसे बड़ी आप ही होनी चाहिए जिससे दिल की हर बात शेयर करें। अच्छा नदीम खान भैया वालेकुम अस्सलाम। नाज़िर इलम भाई वालेकुम अस्सलाम। कैसे? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैं बकरी राना भैया बकरी नहीं होती में हमारे घर में एक बकरी भी होती है। ठीक है फिर कहते हैं ना कि जिस चीज़ के साथ रहोगे हरकतें भी उससे ऐसी हो जाएँगी। गुड़िया आज सभी मोबाइल देखूँ। गुड़िया लाइव दिखती है। मुझसे लगता है खाना भी छोड़ रखा है गुड़िया ने। अल्लाह पागल गुड़िया का ख़्याल रख रहा है। अरे नहीं वाह बैटरी भाई वाली शुक्रिया। शाहिद भैया हमें आती है सर कि मैं यहाँ नहीं भूलती। हाँ मेरा खाना हो गया। आप मेरे नाम की पोएट्री कर सकते हैं? अरे मुझे सच में ऐसी पोएट्री नहीं आती। मैं इस्लामिक पोएट्री करती हूँ। आप उधर मेरी प्रोफाइल में देखना। दूसरा ग्लोव्स किधर है? वो मैं कहीं रख के भूल गई हूँ। एवरीवन गाइस लाइव स्ट्रीम को लाइक करो। 70 लाइक करो मैं फिर बात करूँगी। नवराज भैया से होती नहीं है एजाज भैया। और फिर हमने एक उम्र खर्च की है तुम पर। तुम हमारा कीमती एहसासा हो। अल्लाह पाक आपको। कहाँ से आप? भावलपुर से? नहीं मैं डीजी खान से। कितनी प्यारी आंखें। शुक्रिया अफजल भाई। हजूर भैया वालेकुम अस्सलाम। नहीं मैं आलमा करिया नहीं हूँ। नज़ीर आलम भैया मैं पाकिस्तान पंजाब डीजी खान में। सब लोग प्लीज लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो ना। 80 लाइक कर दो। 80 लाइक कर दो फिर बनाऊंगी हर्ट। हीजर अब्बास भैया वालेकुम अस्सलाम। प्लीज डबल टैप ऑन द स्क्रीन। आप बहुत प्यारी हैं खुद के इबादत करना। आमीन आमीन बहुत शुक्रिया। मेरा नाम नहीं कमी है। मस्तियात उनर हयान भाई वालेकुम अस्सलाम। प्लीज सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक करो ना। डू लाइव स्ट्रीम लाइक गाइस। लाइव को लाइक कर दो ना। मैं अरे हो गया। हाय अल्लाह साइड वाले मेरे सारे ऑप्शन गुम हो गए।
आप लोगों को एक बात बताऊँ बानो बहना, एक बात बताऊँ आपको, साइड वाले सारे ऑप्शन गुम हो गए, जहाँ से वॉइस बंद करते हैं, जहाँ पे साइड वाले ऑप्शन होते हैं। मैं अपना रियल नेम नहीं बताती। मेरे जूते का नंबर 7 है, आप वहीं रख लो भैया। सब लोग को लाइक करो। मैं काफ़ी देर से सुपर चैट पाकिस्तानी लोग नहीं कर सकते। अरुण भैया हाय हाय, वैसे मेरी ओपन है। Want to know what you have very dangerous is, but say mashallah. Thank you, brother हक brother. ओके इस्लाम भाई, तो फिर मार ले। अरुण भैया हाल बिल्कुल ठीक है, आप बताएं। अरुण कुमार भैया खाना हो गया है? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। प्लीज सब लोग लाइव को लाइक कर दो ना। मेरा नेट बहुत अच्छे चल रहा है इस टाइम। सिस्टर आप यूट्यूब को अनइंस्टॉल करके फिर दोबारा इंस्टॉल करें, सारे ऑप्शन आ जाएंगे वापस। क्यों ऐसे चले जाते हैं? अभी तक तो मेरे सारे ऑप्शन थे, अभी तक सारे ऑप्शन थे, आप कहीं चले गए। कमरान भैया जी बिल्कुल थी। मेरी फैमिली में सब है, मम्मी पापा बहन भाई सब है। तो फिर हेल्प कैसे करें? अरे पाकिस्तान वाले नहीं कर सकते ना। संतोष भैया हाय। अमजद मजीद भैया थैंक यू। सब लोग एक बार मेरे साथ भी ऐसा हुआ है, यूट्यूब अपडेट होने वाला है। अच्छा अब तो ये लाइव तो चल रही है, ये लाइव कट करने वाली जगह भी खत्म हो गई है। Very nice. Thank you. How much pay the sister? Just four. तबरेज भैया ये लाइक नहीं करते हैं, प्लीज लाइक कर दो सब लोग। मैं बात नहीं करूंगी, मैं बस चुप ना करो लाइक, मैं बात नहीं करूंगी, पक्की बात है। आप लोग जब लाइक करेंगे मेरे 80 से ऊपर लाइक कर दे, 85 लाइक कर दे, 108 की बात है भाई। हाँ बिल्कुल निवास भैया, जज़ाकल्लाह भाई, आप बहुत क्यूट हो। मैंने बोलना नहीं था। लाइक करो फिर बोलूंगी, स्क्रीन पर डबल टैप करो सब लोग स्क्रीन पर डबल टैप करो, मैं फिर बात करूंगी, मैं ऐसे बात नहीं करूंगी। स्क्रीन पर डबल डबल टैप करो, स्क्रीन पर डबल टैप करो। 85 लाइक कर दो, स्क्रीन पर डबल टैप करो। स्क्रीन पर डबल टैप करोगे 85 लाइक कर दो, फिर बात करूंगी, मैं नहीं बात करूंगी पक्का। स्क्रीन पर डबल टैप करो, सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप करो, जितने भी देख रहे हैं ना सब डबल टैप करो तो 85 लाइक बनेंगे। स्क्रीन पर डबल टैप करो ना, 85 लाइक कर दो फिर बात करूंगी। तबरेज भैया आज मेरे म्यूट वाले, लाइव कट करने वाले, साइड वाले सारे ऑप्शन गैप करके बैठी हूँ, पता नहीं कहाँ चले गए। नहीं जात भैया इन सबको करने चाहिए, ये सब करेंगे। 85 लाइक, इतने की बात से मैं 85 लाइक नहीं कर सकते। 85 लाइक करो सब लोग, डबल टैप ऑन द स्क्रीन गाइस। इजाज भैया देखो मैं इतना बोलती रहती हूँ, मेरा भी गला सूख जाता है और ये लाइक नहीं करते हैं, फिर क्या फायदा बोलने का? फिर मुझसे नहीं बोलना चाहिए। अच्छा होगा कि मैं बात ना करूँ। अरे नहीं बोलूंगी सच में। हाँ कासिम भैया 85 लाइक नहीं करते हो, मैं नहीं बोलूंगी पक्का, बस मैं नहीं बोलूंगी पक्का। हाँ हूँ, अब हो गया लाइव। अस्सलाम वालेकुम अली भाई, वालेकुम अस्सलाम सबको, वालेकुम अस्सलाम। लेफ्ट हैंड पर इसलिए नहीं पहने क्योंकि इधर मोबाइल चलाना होता है इसलिए। हाँ बिल्कुल आप ठीक बात कर रहे हैं। मोहम्मद दाशिर भाई, वो कहते हैं ना जिसने हुसैन को पानी तक, वो दुनिया तुम्हें क्या देगी जिसने हुसैन को पानी तक ना दिया। ऐसे भैया अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। आप ही आपका छोटा भाई फन करता है, मेरा छोटा भाई नहीं है। बानो सिस्टर हंसो हंसो। मैं इसके साथ ऐसे ही करती हूँ रोज, मैं कहती हूँ लाइक नहीं करोगे मैं बात नहीं करूंगी। आप खुश हो गई? हाँ हेलो अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। ज़बी ज़बी सिस्टर क्यों? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। एहसानुल्लाह भाई वेलकम, लव फ्रॉम कश्मीर इंडिया, थैंक यू। सलाम का जवाब तो दो ऐसे भैया, वालेकुम अस्सलाम।
रहीम सिस्टर वालेकुम अस्सलाम। प्लीज डबल टैप ऑन द स्क्रीन गाइस, लाइक कर दो ना, लाइक कर दो एंड शेयर कर दो ना प्लीज। क्यूआर दिखा दे, क्यूआर नहीं है मेरे पास, आप सुपर चैट करें। रिजवान अली भाई वालेकुम अस्सलाम। हाँ ये ना कॉपी करती हूँ, वो वाला भी करती हूँ। बस असगर भाई वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक है। मुझे बना लो छोटा भाई, बहुत फन करेंगे। मेरा दीन भैया हाय। हाय सिस्टर हाय, आपकी आंखें बहुत खूबसूरत है, शुक्रिया। हिजाब के लगे मानी क्या है, क्यों आपको नहीं आते जैन बिन दाऊद भैया, हुसनैन अरशद भैया? नहीं मैं नंबर क्यों सेंड करूँ आपको, मेरा नंबर ऐसे हर किसी को देने के लिए नहीं है। हाय सिस्टर मलिक लुकमान भैया हाय। जी जी, लाइक ना करने की पनिशमेंट मिलनी चाहिए। हाँ ना, देखो मैं कहती हूँ मैं नहीं बोलूँगी, फिर भी मैं बोल लेती हूँ, असल में मैं भूल जाती हूँ। सिस्टर आपको पता है मैं सब कुछ कर सकती हूँ, सिर्फ मैं चुप नहीं रह सकती। नहीं भैया अस्सलाम वालेकुम, कोई मशवरा या अच्छी बात ही कर दो। अच्छा गुड़िया, आजकल बकरी कैट डॉग क्यों पुकारते रहते हैं, इनको क्या प्रॉब्लम है? इनको बोल दो मेरी सुपर सेट नहीं हो रही है, वरना सभी को एक एक चॉकलेट मिलेगी। ये कहते हैं आपने अवराज भैया से पक्का चाहिए हमें। बानो आप यहाँ और वहाँ इंतजार में हम आपके लाइव करोगी। हाँ बानो बहना भी आ रही है, सब यहाँ पे आ जाओ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बानो बहना मेरी अच्छी सिस्टर, आप लोग भी मेरे बहन भाई बन जाओ। अस्सलाम वालेकुम। आई एम जुबैर भाई, पहचाना? हाँ इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। आप भैया मैं आपको इन्फॉर्मेशन के नाम से ही जानती हूँ, जुबैर भैया के नाम से नहीं जानती हूँ। एलिजेंस इजाज भैया, मैं आपको बोलती हूँ ना इतनी मुश्किल अंग्रेजी ना बोले, मुझसे नहीं आती। मलिक भैया मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ठीक है। कासिम भैया आप मेरे छोटे भाई। हाँ यानी कि पूरी फैमिली यहाँ है। हाँ सारे यहाँ आए हुए हैं मेरी तरह, मैं भी बहुत बोलती हूँ। ओ यास्मीन बहना आ गई, वालेकुम अस्सलाम। वेलकम यास्मीन बहना, आपका भी बहुत सारा वेलकम। अब मैं पंखा चला लूँ क्योंकि उसके बगैर मेरा गुजारा नहीं है। हाँ मेरी आंखें बड़ी बड़ी हैं। हेलो ईस, हेलो, मुझे भी कोई सलाम कर लो। फैसल निकम्मा भाई वेलकम, आपका मैंने ब्लॉग देखा था, आप वहाँ पे दोस्तों के साथ घूम रहे थे। मेरा नाम स्क्रीन पर बोलो। मलिक लुकमान भैया बोल रही हूँ। वाइस भाई वाह। मम्मी का स्कार्फ, हाँ मम्मी के सूट का दुपट्टा पहन के आ गया। मुझे लगता है इनको पता चल गया है कि ये बोलना चालू कर। कैसी हो निकम्मी? एलिजेंस मैंने मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अमान भैया नहीं, मेरा इनकार है। यास्मीन बहना वालेकुम अस्सलाम। कैसी हो यास्मीन बहना, आप कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी और क्या हो रहा है यास्मीन बहना? अबू बकर भाई वालेकुम अस्सलाम। कौन सी इन्फॉर्मेशन भाई वाला? मेरे नाम स्क्रीन पर लो, मलिक लुकमान ऑफिशियल भाई का नाम स्क्रीन पर, सारे सुन लो। ओके निकम्मी सिस्टर, अल्लाह हाफिज़ बानो बहना, जज़ाकल्लाह। ऑफ की थी सदर फन की। आप कभी भी किसी से गिफ्ट नहीं लेना नेट से। नहीं भैया मैं कभी भी किसी से लिया भी नहीं है। थैंक यू सो मच भैया। यास्मीन बहना शुक्रिया, मैं फेस नहीं दिखाती। अस्सलाम वालेकुम। कितने सब्सक्राइबर थे? अरे सब्सक्राइबर को छोड़े, कसम से मैंने देखा था वो उनकी गाड़ी जो आप देख रहे थे, आप कह रहे थे किसकी गाड़ी खड़ी हुई है, ग्रीन कलर की गाड़ी माल के बाहर, नहीं होटल के बाहर खड़ी हुई थी। आप उनको होटल के बाहर मिले थे, आप वो किससे उससे गले भी मिले थे, वो जो है ना बड़ा फेमस बंदा। सबको अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। जैद बिन दाऊद भैया अच्छी थी, आप बोलती हो शुक्रिया, क्योंकि सब चले गए थे तो मैंने ऑफ कर दी। अच्छा बहना। अच्छा भैया वालेकुम अस्सलाम। आजकल स्टडी नहीं हो रही है? नहीं आजकल बिल्कुल स्टडी नहीं हो रही, स्टडी से जान छूटते हैं। आप 4-5 मंथ बाद फिर से स्टडी होगी। अहमद भैया वालेकुम अस्सलाम। मैं पंजाबी हूँ, मलिक लुकमान ऑफिशियल भैया। हेलो एलिजेंट्स पहना, जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। अली भैया वालेकुम अस्सलाम। अब्दुल्ला शहबाज पे मेरे ब्लॉग देखें, आपकी बहुत प्यारी है। राव बिलाल भैया जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। सब लोग लाइक करो, इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को बोल दो तो सुपर शेयर करो।
पाकिस्तान से हो ये आपका निकाह करना ये क्या आप भी जी मैं सोने चल रहा हूँ रिजवान भाई अहमद भैया मेरी अम्मी का मोबाइल इसका मतलब आपने देख लिया फिर कैसा लगा व्लॉग अच्छा था लेकिन आपका कॉन्फिडेंस लो था अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम हेलो डियर हाउ आर यू हेलो अल्हम्दुलिल्लाह फाइन हिसाब में बहुत प्यारे लगते हैं राहुल बिलाल भैया शुक्रिया आपको इजाज़ भाई ने आज इनवाइट किया था एलिगेंट सिस्टर हाँ उन्होंने मुझे इनवाइट किया था लेकिन किसी इशू की वजह से मैं नहीं आ सकी हमारे यहाँ वेदर ख़राब था जिसकी वजह से मतलब नेट वगैरह का इशू हो जाता सब लाइव पे लाइक कर दो सुपर चैट कर दो हाँ जोई की वॉइस आ रही है पता नहीं कहाँ से आ रही है जोई कहाँ है मुझे नहीं पता मुझसे मत पूछो ना हैकर भैया जय श्री राम मेरी तरफ से भी आपको सलाम मामू आज फुल मून है कहाँ है मेरे मामू हैं इजाज़ पे अच्छा आपके मामू हैं मैं भी मामू बोल रही हूँ इजाज़ मामू कहाँ है जैसी भैया हमें नजर नहीं आ रहा एवरीवन गाइस लाइक करो सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो आज तो हमारे लाइव में व्यूज ही नहीं आ रहे बट कितने हैं अल्लाह का शुक्र है इजाज़ मामू बहन देखो ना अरे कहाँ हमारे यहाँ इतने बादल आए हुए हैं देसी भैया पहले तो बिजली कड़क रही थी नहीं बादल गरजते हैं बिजली कड़क नहीं बादल कड़कता है ये दोनों कुछ ना कुछ होता है इनको अच्छा जी मेरा कॉन्फिडेंस दो था कैसे किस किया ऐसे आप काम रहे थे जैद बिन दाऊद भैया मैंने कुछ गलत कहा नहीं नहीं ना मामू बस मैं बोलती हूँ अंकल बोल सकती हो निकमी पर से ये मेरी आंटी है सुपर चैट करूँ हाँ ऐसे सिस्टर करें आपकी एक दादा बहुत पसंद आती है अच्छा शुक्रिया आप बड़ी बहन भाई कोई हाल कहाँ शुरू करो है वो क्यों आप ये कदम बहुत पसंद आती है बोलती हो अच्छा और फ्रेंड्स है सबको बोलते हैं मामू आप कोई हाल कमाल शुरू करो हमारे पास हाल चल रही है मैं सुपर चैट नहीं मतलब मैंने कुछ गलत कहा सैफ भैया कुछ भी गलत नहीं कहा एनीवे गुड नाइट भैया सुपर चैट गाइस जो सुपर चैट तनवीर भैया यही बात घर जाके अपनी बहन से पूछ चल दफा हो बंदरी हाँ वो मैं बचपन से हूँ ब्रदर वेलकम देसी भैया उनको ना सबकी दुआ लगी है सारे कहते थे चश्मा उतार दो मैं चश्मा उतारे कहीं रख के भूल गई हूँ पकड़ी गई अरे देखो पकड़ी गई जुई इधर देखो उधर जुई पकड़ी गई मैं आज ही यूट्यूब चैनल बनाया गुड कमरान भैया उधर देखो उधर करो डराओ सबको दांत निकालो यूसुफ भैया जोई बिल्कुल ठीक है बताओ निकम्मी कैसे गेस किया आप कुछ बोल ही नहीं रहे थे उनके सामने कुछ बोलते भी थे सही अफसर भैया वालेकुम अस्सलाम वेलकम आप कल बहुत क्यूट लग रही थी अच्छा तो मैं तो व्हाट्सएप करता हूँ बोलते थे नो आई कांट यूज नो ब्रदर भाई महबूब भाई वालेकुम अस्सलाम इसका रील्स दिखाओ ये रील्स नहीं मतलब निकालती नहीं है इनको जब किसी को मारना हो तब ये पंजे खोलती है वरना ये रील्स छुपा कर रखती है जज ब्यूटीफुल गाइड निकम्मी जी शुक्रिया पहले वीडियो भी आपकी लाइव वीडियो आई थी हाँ कमरान भैया मेरी लाइव आई हो गया आपके सामने जोई कितनी क्यूट लग रही है आप लोगों को दिखाते जोई देखो जोई क्या हुआ जोई ये लोग खाना देते हैं या नहीं देते हैं इजाज़ पे क्यों गिफ्ट कर दो जोई इधर देखो
زوئی زوئی کہاں چھپ رہی ہو؟ ادھر دیکھو زوئی، ادھر دیکھو زوئی، ادھر دیکھو، ادھر ادھر ادھر. کیوٹ زوئی ہے نا. عید ریڈ ہو گئے آج نہیں. زوئی آج کیا کھایا ہو؟ زوئی بتاؤ آپ نے کیا کھایا؟ ادھر بتاؤ زوئی. زوئی کہتی ہے میں نے دودھ پیا اس لیے یہ وائٹ ہو گئی. سب لوگ دودھ پیا کرو وائٹ وائٹ لگو گے. زوئی ہاں اجاز بھائی. محمد وقاص بھیا بالکل ٹھیک ہے. جی ملک بھیا بالکل اللہ کا شکر ہے پڑھی. ان کے علاوہ اوور آل کیسا کون تھا؟ باقی ٹھیک تھا. اپنے فرینڈس کے ساتھ تو ہم بالکل ٹھیک تھے لیکن وہاں پہ ڈر کیوں گئے؟ جی بالکل ملک بھیا. یہ مجھے نہیں پتا جو ذرا بھیا سب لوگ لائک کا لائک کر دو. کریزی بھیا کوئی بات نہیں میں کل ہی ٹھیک ہوں. زوئی زوئی ہاتھ دکھاؤ، ہاتھ دکھاؤ، ہاتھ دکھاؤ. زوئی ہاتھ دکھاؤ نا، ہاتھ دکھاؤ. یہ دیکھو یہ اپنے پن سے ظاہر نہیں کرتی. جب بھی کسی کو مارنا ہوتا ہم ظاہر کرتے ہیں. دیکھو دین یہ دیکھو اس کے پنسل ہے. ہاں فیصل بھیا لگ رہا تھا. یہ دیکھو زوئی جی ناراض ہو جائے گی. دیکھو ناراض ہو کے جا رہی ہے. جاؤ جاؤ اب یہ روم میں نہیں آئے گی. 2 دن تو پکا نہیں آئے گی. کہتی ہے مجھے پکڑ کے بیٹھ جاتا ہوں. ملک لقمان بھیا اللہ کا شکر ہے کہ میں نے پڑھی. ٹھیک ہے سپر. سفیان بھیا وعلیکم السلام. نہ بھیا آپ کا ٹائم آؤٹ ہٹ گیا پھر سے. اچھا بلاگ تھا فیصل بھیا اچھا بلاگ تھا. میں فل مارکس کیا. فیصل بھیا سچ میں آپ کے تھمبنیل بہت اچھے تھے. سچ میں قسم سے. میں پتہ ہے آپ کے تھمبنیل دیکھ کے امپریس ہوئی تھی. میں نے کہا بہت اچھے تھمبنیل بناتے ہیں. کون بناتا ہے بھائی؟ اسد بھائی وعلیکم السلام. انفارمیشن بھیا شکریہ. ملک لقمان بھائی 810 دفعہ آپ کو بتا چکی. ہاں جی میں نے پڑھی ہے. آپ کب تک لائیں؟ میں دیر تک کرتی ہوں. اوکے زید بھیا آپ سے بات کر کے میں خوش ہو جاتا ہوں. تھینک یو. میں خود ہی بناتا ہوں اور ایڈٹ بھی خود ہی کرتا ہوں. کہاں سے کون سے آپ یوز کرتے ہو؟ رضوان بلوچ بھائی ہائے ہائے. آپ کے پاس آئی فون ہے کیا نکما بھائی؟ کریزی بھیا تعریف کے پھول کانتی ہے سب میں. جی جی آپ کا حصہ نہیں بچا کریزی بھیا. ملک لقمان افیشل بھائی میں آپ کو ایک بات 810 دفعہ بتا چکی. آپ پھر بھی نہیں سمجھتے. عائشہ سسٹر ہیلو ہیلو. پلیز سب لوگ لائف کو لائک کر دو. انفارمیشن بھیا دیکھو ایک میسج ایک دفعہ کرو گے تو جواب دوں گی. جی جی آئی فون سے ایڈٹ بھی کرتا ہوں. تھمبنیل بھی اور بلاگ بھی آئی فون سے بناتا ہوں. کون سے ایپ ہے فیصل نکما بھیا؟ میں بہت کم ہنستا ہوں پر آپ کی لائف میں آ کے مجھے اچھا لگتا ہے. اچھا سچ میں میرے تو دانت 24 گھنٹے منہ سے باہر آتے ہیں. سچ میں ایوری ون ڈو سپر سیٹ گائز. آج تو ہمیں کوئی بھی سپر چیٹ نہیں کرا. آج تو اللہ سے کوئی فرشتہ ہی بھیج دیا ہمارے لیے جو ہمیں چیٹ کرے. پلیز سب لوگ لائف اسٹریم کی لائک کر دو. انفارمیشن بھیا میرے بابا کام نہیں کر سکتے. وہ شوگر کے مریض ہیں. دوسرا وہ دل کا مریض ہے. اس لیے میں تو یہاں پہ لائیو آتی ہوں. ایوری ون گائز ٹو لائک کمنٹ سبسکرائب پلیز. سب لوگ لائف کو لائک کر دو پلیز. لو سی کمنٹ ہی آنا بند ہو گیا. آج تو میرے نیٹ کی یہ صورتحال ہے کہ بس سلیم بھیا شکریہ. نذیر اسری بھائی ہیلو نکمی ہیلو. حماد احمد بھائی وعلیکم السلام. رضوان بھائی حال بالکل ٹھیک ہے. آپ کے ابو کیا کرتے ہیں بھیا؟ 10 دفعہ بتایا. زہن گوری بردر ہیلو سچرین. آئی فون 7 پلس ہے. اچھا کس ایپ سے تھمبنیل بناتے ہو؟ اسما فاطمہ سسٹر وعلیکم السلام. اس دن آپ کو کتنا بڑا سپر سیٹ آیا تھا نا آسٹریلیا میں. ہاں پھر اس دن کے بعد کوئی بھی مطلب اچھا نہیں آیا ہے. بس تھوڑے تھوڑے. آپ جان چودھری عمر صاحب نے آپ کو نیا گھر لے کے دیا؟ نہیں بھیا ایسے کون لے کے دیتا ہے. اسما فاطمہ سسٹر وعلیکم السلام. سدھو بھیا ہائے. اوکے انفارمیشن ٹیکنالوجی بھائی اوکے. میری وائس میں جادو ہے.
सब लोग लाइक को लाइक कर दो प्लीज। देखो जोई के बाल लगे हुए हैं सारे, एंड मेरे ग्लोव्स में भी सारे। अगर पेट से करके दिखाऊंगा। ठीक है, सब्र रखना होता है दीदी। हाँ बिल्कुल, एक मैसेज मैंने 10 बार टाइप किया, आपने जवाब नहीं दिया, आपको 40 दफ़ा जवाब दिया। एडिटिंग कैप कट से थंबनेल पिक्सआर्ट से, पिक्सआर्ट ऐप, पिक्सआर्ट वो तो प्रो से चलता है, प्रो के बगैर तो नहीं चलता। सिद्धू भैया नो फेस भी। हमाद अहमद भाई बहुत शुक्रिया। नज़ीर असरी भाई कहाँ से लेकर? अख्तर अली भाई वालेकुम अस्सलाम, वेलकम। प्लीज़ सब लोग लास्ट स्ट्रीम को लाइक कर दो। एवरीवन प्लीज़ डू लाइक कमेंट सब्सक्राइब। अरे निकम्मा भाई, मैंने वहाँ से थंबनेल बनाया, उसको इतना अच्छा एडिट किया, बाद में वो मुझसे एक्सपोर्ट ही नहीं हो रहा था। मैं उसका स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश की, मैंने कहा स्क्रीनशॉट को क्रॉप कर लूँगी, नीचे वाली चीज़ें, स्क्रीनशॉट भी नहीं आ रहा था। मैंने कहा परामर दफ़ा, मैं उसको काफ़ी टाइम लगा के बनाया था, आधे घंटे से ऊपर। अच्छा ठीक है रिजवान भैया, मुझे हिंदी पढ़ना नहीं आती। अख्तर अली आप भैया, आप ना बस पाकिस्तानी मत बन जाना कभी। मतलब इसका क्या मतलब है? सुभान किंग भाई, हाँ हाँ भैया, मैं तो शुरू से पाकिस्तानी हूँ ना, अब तो मैं पाकिस्तानी ही हूँ। अरे क्या लगा हुआ है मेरे को? हाँ हाँ, अगर स्क्रीन शॉट होता तो सब फोन चूज करती, ऐसे स्क्रीन लेते। मैं कैप कट का ऐसे ही करती हूँ यूज़, जब भी किया है मैंने। जस्ट टू वैसे वाला बुरा लगा नहीं, क्यों बुरा लगेगा भाई, मैं वैसे ही पाकिस्तानी हूँ। कोई कहे तुम पाकिस्तानी नहीं हो तो मैं उनके कहने से पाकिस्तानी, मतलब मैं उनके कहने पता नहीं क्या बोली थी, छोड़ो इसको। एक तो हर कुछ भूल जाती हूँ। सुबह भैया की 3 बहने हैं। कैप कट से हो जाता है लेकिन वहाँ थंबनेल नहीं बनता निकम्मे। अरे बन जाता है भैया, मैंने बनाया एक दो थंबनेल। सिस्टर गिव डन लाइक डन कमेंट। भाई महबूब अली भाई शुक्रिया। रिहान प्लेस भाई हेलो हेलो। प्लीज़ सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक डन कर दो। मेरी बहुत सारी बहनें हैं फैमिली में। नईम हाजी भैया माशाल्लाह, शेर अब्बास भाई हाय, परवेज आसिम भैया वालेकुम अस्सलाम, मोहम्मद तला भाई है दीदी हाय, वक्त भाई वालेकुम अस्सलाम। आज आपका व्लॉग नहीं आया? अरे आज नहीं आया, अब वेदर खराब है ना, बहर नहीं जा पा रही। क्यों नहीं आता? फैसल निकम्मा भाई आता है ना, व्लॉग एडिट करते हो ना, व्लॉग कहाँ से एडिट करते हो? 3 बहनें हम। हसन भैया हाय हेलो। मोहम्मद तला खान भाई थैंक यू। अरे ना वो आंधी आ जाती है, शाम को बादल बन जाते हैं, आंधी आ जाती है और गरज चमक शुरू हो जाती है। बारिश तो खैर थोड़ी आती है लेकिन वेदर तो फिर हो जाता है ना ऐसा। आमिर भैया वालेकुम अस्सलाम। ये रिहान प्लीज भैया ये क्या लिख रहे हैं मुझे समझ नहीं आई। मैं पिक लेता हूँ, उसको साफ करता हूँ, फिर उसका थंबनेल बनाता हूँ। फैसल निकम्मा भाई एक बात सुने ना, आप व्लॉग किससे एडिट करते हैं? गोल्डन कंगन आपने देख लिए? वैसे तो बैग के अंदर होते हैं। शुक्रिया नहीं भाजी भाई। क्या आप हैंड राइटिंग से पिक्चर बनाते हो? नहीं। हाँ तो कैपकट से व्लॉग वाले हो वहीं लगाओ। 6.9 होता है ना, पता नहीं कौन सा रेशो होता है, वहीं लगाओ। परवेज भैया नहीं, अभी तो मतलब अर्निंग स्टार्ट है। हम यू आमिर भैया अल्हम्दुलिल्लाह फाइन। नए भाजी पे पाकिस्तानी यस यू आर सुपर थैंक यू। आज अम्मी का दुपट्टा पहन कर आई हूँ, अम्मी की सूट का। अम्मी का ये वाला सूट मैंने खुद सिलाई किया था। आप कहाँ से? मैं पाकिस्तान से। अल्लाह रिता भाई हेलो हेलो। आप कहाँ से? अख्तर अली भाई मैं पाकिस्तान से।
तुम मुझसे बताओ, मैं तुम्हें बना दूंगा वहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम बाकी मार्ट भैया, वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर क्या? ओके भैया बताऊंगी। सिस्टर आप बोलो, बोलो कि मलिक लुकमान भाई। ओके मलिक लुकमान भाई। इन्फॉर्मेशन भैया नहीं है, मेरा व्हाट्सएप नंबर नहीं है, मैं नहीं चलाती। अली नकी साहब भैया, सर भाई वेलकम। जवाब नहीं दिया बट पढ़ लिया भाई, मैंने कहा मैं आपको दूंगी। बेटा मेरा थोड़ा सा वाच टाइम रह गया, प्लीज़ मेरी प्ले लिस्ट चला लो। 3400 हो गया है। अच्छा देखो ऐसा करो, मेरे ना उधर कमेंट कर दो, व्लॉग पर कमेंट कर दो, व्लॉग पर कमेंट कर दो कुछ भी 4-5, ठीक है? फिर मैं देख लूँगी। आपको पता है वैसे कमेंट बहुत आए होते तो मैं इतना नहीं पढ़ती हूँ। आप लोगों के कल्चर में चुड़िया अलाउड है? हाँ जलाल भैया वेलकम। मैं हर बीट्स फ्रॉम यू कमी आप ही हैं। जी मैं पाकिस्तान से हूँ। प्लीज़ सब लोग लाइव स्ट्रीम को लाइक कर दो प्लीज़, एवरीवन लाइक दिस लाइव स्ट्रीम एंड डू सुपर सैट। आज कौन सुपर सैट करेगा? आज कोमो भैया नहीं है, मेहंदी लगाते हूँ जैसे भैया सबके शादी पे जाना। इंडियन रुपीस का मुझे नहीं पता। अरे तनवीर खान भाई यही बात घर जाके अपनी बहन से पूछना, अच्छा लगेगा। भाई महबूब अली भाई, हाँ जाके कमेंट कर दे, मैं जब भी फ्री हुआ मेरा मोबाइल में आपकी वो चला दूँगी। आप स्क्रीन पर बोलो मलिक लुकमान भाई। क्यों मैं क्यों बोलूँ? वो मुझे इतने मैसेज करे जा रहा है, तंग कर रहा है इतने मैसेज करके। मैं उसे कह रही हूँ कि थोड़े मैसेज करो, तो थोड़े मैसेज करेगा तभी बोलूँगी। आज आपने सेफ्टी ग्लासेस नहीं पहने? परवेज भैया सर मैं पहन के आती थी, सभी कहते थे अच्छे नहीं लगते, अच्छे नहीं लगते, उतारो इन्हें। वो कहीं उतार के रख के भूल गए हो। सबकी दुआ लगी है। फिरोज भैया वालेकुम अस्सलाम। उदास हो? अरे नहीं भैया। ओके मोहम्मद आमिर भाई, ओके ओके मोहम्मद। गुस्सा करो इन लोगों के ऊपर। ओके जब भी ज़्यादा लोग हो जाएंगे ऐसे तभी गुस्सा करूँगी, ऐसे हर किसी पर हम अपना गुस्सा जाहिर नहीं करते। ये तो वैसे भी फजूल लोग हैं। आपको यूट्यूब से कितने पैसे मिलते हैं? अरे मुझे नहीं पता ना, मुझे इंडियन रुपीज़ का नहीं पता और बताने भी नहीं होते। गुस्सा करो, हाँ इन पर गुस्सा करूँगी। सॉरी सिस्टर, हाँ नो इशू मलिक लुकमान ऑफिशियल भाई। सब लोग लाइव को लाइक कर दो एंड एवरीवन गाइस टू सुपर चैट। आपने जवाब किस बात का अख्तर भाई? अख्तर भाई किस बात से? आप कितने प्यार से बोलते हो ना। है ना, यू आर द लाइट ऑफ माई लाइफ निकम्मी। अच्छा मोहम्मद आमिर भाई पहले जाओ इंग्लिश के सेंटर में ना जाके एडमिशन लो, ठीक है? अकरम भैया मैं चिन हूँ, मैं दरख्तों पे रहती हूँ। अख्तर भैया कौन सा जवाब नहीं दिया? एवरीवन प्लीज़ लाइक कर दो ना गाइस, लाइक द लाइव स्ट्रीम। धीरे से बुरा बोलते हो तो भी बुरा नहीं लगेगा। नहीं बुरा लगना चाहिए, क्यों नहीं लगता है? मैं लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कर दिया, शुक्रिया। माशाल्लाह इस सदर में आप बहुत प्यारे लग रहे हो, माशाल्लाह। शुक्रिया परवेज भैया, दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। एक सेकंड में आई हूँ। वेलकम टू लाइव स्ट्रीम। राव ब्रदर वेलकम। हाँ हाँ ही इन्फॉर्मेशन भैया फजूल बात ना पूछा करो।
میں آپ کو بولا نا پہلے جا کے ایڈمیشن لو انگلش کے کالج میں. ہاں جی چنگم ببل گم. ہاں جی وہی ہے جس سے میں گنجی ہو جاؤں گی. اگلے دن کہہ رہے تھے کہ چنگم ببل گم کھاؤ گے نا تو گنجی ہو جاؤ گی. اوکے. ماموں بھائی یہ بات نہیں پوچھتے. ارے میں بس 2-3-4 دن پہلے جب یہیں پہ کھائی تھی تبھی کھائی تھی, پھر نہیں کھائی. 3 دن ہو گئے. دیسی بھیا 3 دن بعد کھائی ہوں. 3 دن بعد سچی. ماموں بھیا یہ بات نہیں پوچھتے. ماموں جی یہ بات نہیں پوچھتے. اوکے ہاں. دیسی بھیا مجھے سے چڑیانے کو ہوتا بھی کچھ نہیں ہے. سمکشا سسٹر ہاں ہے. نہیں انفارمیشن بھائی آپ نہ لے آؤ. سیڈ بوائے ہیلو بھیا. مجھے لگتا ہے دیسی بھائی نے کالا جادو پڑا ہے ہماری لائف پہ. ہماری لائف پہ سپر سیٹ نہیں ہو رہی. کچھ نہیں ہوتا. نہیں بھیا. ہاں سمیکشا بناؤ. اوکے پرویز بھیا کچھ کرنا پڑے گا. اچھا سید بھائی یہ نا میتھنول والی نہیں ہے. ایسی ہے. اس پر گرین کلر کے پتے بنے ہوئے ہیں. نہ دیسی بھیا مجھے پتا چل گیا ہے. مجھے میرے جنوں نے بتایا. دیکھو ایسی ہے. میں کون سی انجینئرنگ کر رہی ہوں. میں ایسی والی ابھی آگے ایڈمیشن نہیں لیا. اوکے دیسی بھیا میں مذاق کر رہی ہوں. شاہ سے پہ اب جو میں نے لے لیا نا وہ تو کھا لوں. باقی نہیں لوں گی. نیکسٹ ٹائم نہیں لوں گی پکا. وہ بوم بوم والی کھا سکتے ہیں. اب جو لے لیا وہ تو مکا لوں. وہ تو ختم ہو جائے. ہے جی. اوکے ہے کر بھیا. ہاں جی مجھے امیر کر دینا. علی حیدر بھائی ہیلو. محمد ثاقب بھیا السلام علیکم. وعلیکم السلام. کس کو ہے کر بھیا. دیسی بھیا جن کہاں سے لاؤں. جن ہی تو نہیں ہے. شاہ سے بھی کریں جی ہاں بھیا ہاں پکا. بھیا اس سے سانس کا مسئلہ کیسے ہوتا ہے. اور آپ کا اعلیٰ دین کا چراغ کہاں ہے. ابھی میں اس مقصد کے لیے نکلی نہیں ہوں. اعلیٰ دین کے چراغ ڈھونڈنے کے لیے مجھے نکلنا پڑے گا گھر سے. ڈھونڈنے نہیں جانا پڑے گا. چھلیا کون سی والی. وہ کیا ہوتی ہے. دا پیکس وشنو بھیا ہے. ہاں مجھے پتا ہے کارٹون تھا اعلیٰ دین والا. وہ کارٹون نہیں وہ ڈرامہ بھی تھا ایک اعلیٰ دین. اعلیٰ دین کا جو پتہ نہیں کچھ. ہاں پھر وہ ایک گیٹ کھل جاتا تھا. وہ ہر وقت چور ہوتے تھے وہ وہاں سے تالا چڑھاتے تھے. خورشید بھیا ہائے. منیب علی بھائی بس چلے آتے. ٹھنڈک جب لمس میں جاتی ہے اس سے الرجی بنتی ہے. سانس کا مسئلہ بنتا ہے. شاہ سید بھائی کہیں آپ ڈاکٹر تو نہیں ہیں. آپ اپنے نام کے آگے پلیز سے لکھ دیں. شاہ سید ڈاکٹر بھائی نہیں ڈاکٹر شاہ سید بھائی.
مجھے پکا لگ رہا ہے آپ ڈاکٹر ہیں. ہاں ریسی بھیا آپ ہی جو آپ غصہ کیوں ہو گئی ہے میرے پر؟ نہیں عامر بھیا میں غصہ نہیں ہو گئی. آپ جب آپ ہی بولو گے تبھی میں غصہ نہیں ہوں گی. جب آپ کوئی فضول بات کرو گے تب نہیں. آپ نے دل دکھایا ہے آپ کا بیٹا ایسا نہیں ہوتا ہے. دل دکھایا میرا آپ کو اللہ کی انفارمیشن. بھیا کیا بک بک کر رہے ہو؟ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کسی کی بھی. راکیش گپتا بھائی تھینک یو. سب لوگ لائک کو لائک کر دو. مجھ سے ہو چکا ہے نا اس وجہ سے. اچھا آپ بہت کھاتے تھے کیا؟ آپ بہت ببلے کھاتے تھے. راکیش بھیا تھینک یو. آج کوبا بھیا پتہ نہیں کہاں گئے. رحیم خان بھائی ہاں. Guys do like and comment and subscribe. یہ 73 لوگ ہیں وہیں فضول میں دیکھے جا رہے ہیں. ابو بکر بھائی، ملک اذان بھائی، محمد بلال بھائی، اجے بھائی، عصمت علی بھائی، انس لکھا بھائی، سویٹ کمینہ بھائی، کمران جانی بھائی، جواد احمد بھائی، نوید بھیا، سلیم بھیا. یہ سارے کیوں؟ کمنٹ کرو بھائی. ارکم بزنس بھیا وعلیکم السلام. السلام علیکم کوئین. سیک افسر بھیا وعلیکم السلام. جیسے بھیا کریں یوٹیوب میں ببلے کھانے کا نقصان دیکھو یوٹیوب میں ہیں. میں یوٹیوب پہ فضول چیزیں سرچ نہیں کرتی ہوں. اب اگر میں نے وہ ببلے کھانے کا نقصان دیکھ لیے تو پھر میں یہ کھا نہیں پاؤں گی، اس لیے میں نہیں دیکھوں گی. محمد خان جعفری بھیا وعلیکم السلام. مجھے غصہ بھی نہیں آتا، مجھ سے پیار بھی نہیں آتا. میں نارمل رہتی ہوں. ہاں سپاہی بھی کھاتے ہیں سب. بٹ میں کب بھی کھائی تھی آج سے 5-6 منتھ پہلے. ہاں پاگل لڑکیاں. پیاری گڑیا تم کیسی ہو؟ خان چاچو میں بالکل ٹھیک ہوں. ارکم بھائی الحمد للہ میں ٹھیک ہوں. اے پاگل لڑکی. اوکے آپ پیچھے آپ کبھی لائف میں نہیں آئیں گے. آپ میرے پہ غصہ ہو گئے ہیں. یاسر بھیا بہت شکریہ. نہیں محبت خان جعفری بھائی. عمیر علی گونڈل بھیا میں جب بھی شادی کروں آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ کنگ سلاج بھیا ہائے ہاں. ویٹ ایک منٹ. آج سے دیکھتے ہیں رافع بھیا کو 9 دفعہ ٹائم آؤٹ ہو چکا ہے لیکن ان کو پھر بھی عقل نہیں آئی. کچھ ایسی بات بتاؤ اسلام کی جو کسی کو پتہ نہ ہو. نہیں ایسی بات تو نہیں ہے. مطلب اسلام کے بارے میں مسلمس کو تو پتہ ہوگا، نان مسلمس کو نہیں ہوگا. عمر علی گونڈل بھیا تو یہاں سے دفعہ ہو چکا. فضول بات نہیں چلتی ہماری لائن میں. یہ کون ہے؟ عبدالرافع بھیا آپ کو میں ایک دفعہ پھر سے 10ویں دفعہ ٹائم آؤٹ دیتی ہوں. قبول کرو اس کو میری طرف سے. مبارک ہو آپ کو. اسلامک ویڈیو بھیا وعلیکم السلام. میں نان مسلم ہوں. ہاں 80 ہے لیکن غصہ نہیں دیکھا ہے. تھوڑا کڑا کر بات کریں لو سے. میرا غصہ نہ دیکھیں آپ. وہ کیا بات کر رہی تھی میں؟ ہاں وہ دن کو آپ کو ایک شاعری سنا رہی تھی کہ فاطمہ کی دعائیں میں سمٹی ہے طہارت اس طرح جس طرح علم سارا علی کی آئین میں. آپ ہی حافظ بھائی آئے ہیں؟ نہیں آئے حافظ بھائی. پتہ نہیں حافظ بھائی کیوں ناراض ہو جاتے ہیں. آپ غصہ والی ہو سی. حساب میں شہزادی لگ. ماشاء اللہ ارکم بھیا شکریہ.
فات شراز بھائی نو ایم مسلم الحمدللہ. ہیلو سی کیسے ہو؟ فرمان علی بھائی میں بالکل ٹھیک ہوں. ہیلو جی مستری بھیا وعلیکم السلام، کیسے آپ؟ ہم بالکل ٹھیک ہے. مستری بھیا آپ کیسے ہو؟ اگلے دن بائک پہ کہاں جا رہے تھے؟ آپ کے ساتھ کون تھا بائک پہ؟ چھوٹا سا بچہ. الفاظ قریشی، الطاف قریشی بھیا کیا لیں؟ اگر کوئی اچھا کالج آپ کے یہاں تو بتائیے. نہیں بھیا کہا تھا آج بھی کل بھی پرسوں بھی، پتہ نہیں پھر کیوں نہیں آئے. اور ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، دعا کریں. ہاں ٹھیک ہے، میں ضرور دعا کروں گی ان کے لیے کہ اللہ ان کو جلدی جلدی سے دے. آمین آمین ثم آمین. آپ کو بلیک میجک آتا ہے؟ استغفر اللہ، گناہ ہے. کیونکہ غیب کا علم صرف اللہ جانتا ہے، اور یہ چیزیں کیسے کرنی ہے یہ سارے علم بھی اللہ کو ہے. ہاں ٹھیک ہے فاضل چراغ بھائی، اللہ آپ کو ایگزامس میں اچھے نمبر دے. آمین آمین ثم آمین. اچھا آپ کا بیٹا تھا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت کیوٹ تھا. اللہ خوش رکھے اور لمبی زندگی دے. آمین. استغفر اللہ. ہاں نا، کیونکہ یہ ساری چیزوں کا علم اللہ تعالیٰ کو ہے، انسان کچھ بھی نہیں جانتا. طاہرہ فیملی سسٹر وعلیکم السلام، ویلکم. فرمان بھیا شکریہ. رومی سسٹر کو جوائن کیا تھا آپ نے؟ رومی سسٹر کو نہیں، ہاں نہیں، ہاں نہیں کیا تھا. پھر میں انشاءاللہ ان کو کہوں گا وہ آپ کی لائن میں آئیں گے. ہاں انشاءاللہ. ابو نقاص بھیا وعلیکم السلام. کیسے نہیں پہچانتی ابو نقاص میں آپ کو؟ میرے لیے دعا کرو. اچھا ہاں آپ کے لیے بھی دعا کرتے ہوں کہ اللہ آپ کو بہت ساری خوشیاں دے، آپ کی جتنی بھی ٹینشن ہو سب کو ختم کر دے. آمین آمین. اور آپ کو خوشیوں والی زندگی دے. آمین. ہم کو پڑھنا نہیں آتا آپ جی، ہم کو پڑھا دیجیے آپ جی. سسٹر آپ سے ایک بات پوچھنی تھی. جی پوچھیے. میری ہیلتھ کے لیے اوکے دیکھیے بھیا، اللہ آپ کو صحت دے اور لمبی زندگی دے اور خوشیوں والی دے. آمین. جیسے بھی اچھے سے کر رہی ہوں نا، آپ کو پتہ ہے جب میں نماز پڑھتی ہوں تب میں اچھے سے دعا کی، آپ کے لیے بھی کی تھی. آپ کے لیے کی تھی، اور بھی سارے جو میرے اچھے بھائی ہیں نا جو مجھے اچھے سے سپورٹ کرتے ہیں سبھی کے لیے دعا کی تھی کہ اللہ آپ لوگوں کو خوشیاں دے، آپ لوگوں کی جائز خواہشات پوری کرے اور آپ کو حسب کافی پیسہ دے جس کا آپ صحیح سے استعمال کر سکو. آمین آمین ثم آمین. میں ان سے سنا تھا کہ آپ کے ساتھ مذاق کرتا رہتا تھا، بٹ یہ مجھ سے نہیں پتا تھا کہ وہ کرتے تھے یا نہیں. بتا دیں آپ بھی، وہ آپ سے مذاق کرتا تھا؟ ہاں وہ مجھ سے مذاق کرتے ہیں. فات بھیا فضول باتیں مجھ سے نہیں ہوتی. اور پکا نہ. تھینک یو. نہیں کیا جوائن ان کو، وہ بہت اچھے آپ کی طرح. جی ٹھیک ہے میں ان کو جوائن کروں گی. کسی کو گھر ملا حصے میں یا کوئی دکان آئی؟ میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں ماں آئی، بس کبھی کبھی بول دیتا ہوں کر کے. اچھا بہت اچھی ہے نگاس بھائی سچ میں. کسی کو گھر ملا حصے میں، کسی کو کوئی دکان آئی. میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا، میرے حصے میں میری ماں آئی. بہن آپ حجاب میں بہت پیاری لگتی ہیں. ابو نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے ماں سے زیادہ اچھی چیز کوئی ہے ہی نہیں. نہیں کروں گے سپر چیٹ. کیوں بہنا؟ جلال بھائی ہائے الحمدللہ. واہ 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 واہ. ہاں میں انڈیا ضرور آؤں گی. ابو نقاص بھائی کیسے ہیں اور کیسا گزرا آپ کا دن پیارے بھیا؟ برسوں سے میری ماں نہیں سوئی. تابش میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے. الحمدللہ. اللہ آپ کی حفاظت کرے. آمین آمین. شکریہ محمد راشد بھیا. ہاں ٹھیک ہے فہد بھیا، ہم ضرور دعا کریں گے آپ ایگزامس میں پاس ہوئے. آمین. ٹوڈے یو آر لکنگ ویری بیوٹیفل ان ڈفرنٹ ڈریس دین ایوری ڈے. اوکے نیتیش کمار بردر تھینک یو. واہ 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 واہ. میرے مطابق انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں ان کو میں اور جن بھی کہتا ہوں، بٹ میں نے کہا کہ کہہ رہی ہے. انہوں نے مجھے کہا تھا آپ ہی. ارے سچ میں مجھے مائی کہتے ہیں، مجھے آپ ہی کہتے ہیں، مجھے جن بھی کہتے ہیں، آنٹی بھی بولتے تھے. آج آپ زیادہ خوش لگ رہے ہو.
नहीं नॉर्मली हूँ, कभी कभी खुश नहीं होती, कभी कभी मेरे मूड की बात है। गुड मूड अच्छा है मेरा। आपकी तरफ मौसम कैसा? हमारी तरफ तो 2 घंटे से बारिश हो रही है। इमरान भी आपको पता है बादल गरजे, बिजली बरसी, नहीं बादल बरसे नहीं, बिजली कड़की, बादल गरजे और बारिश नहीं हुई है। बस गुजर रही है। आपको दिन को ज़्यादा पसंद है या रात को? रात की लाइफ अच्छी होती है। बस गुजर रही है ज़िंदगी मेरी बहन। डर लगता है मुझे इस बेरहम दुनिया से, लोगों से मेरी बहन, बस चलता फिरता हूँ, चला जाऊँ इस दुनिया से, और कोई ख्वाहिश नहीं है। अस्तगफिरुल्लाह। अबू नकास भाई ऐसी बातें नहीं करते। आपको पता है मौत की दुआ करना भी गुनाह है। बेशक अल्लाह ने जो ज़िंदगी दी है उसका शुक्र अदा करें और अच्छे काम करें। ऐसे मत बोला करें अबू नकास भाई, बुरी बात है। वीकेंड भैया 12 बज गए, आप हमें सुपर सेट करो, फिर मैं सो जाऊँगी। आज तो हमें किसी ने भी नहीं की। अल्लाह आपको और आपकी फैमिली को सलामत रखे। मोहम्मद आशिफ भैया बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ देसी भैया अब आप ही हमारी तरह बोलने लग गए। फरमान अली भाई वेलकम। सुफियान भाई हाय दीदी हाय। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब है तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए। वही एक ज़ात है जो सब कुछ करती है, वही हमें रिस्क देने वाली है, वही सब कुछ करने वाली है। वही है जो पहाड़ों से रास्ता निकालती है। अल्लाह की ज़ात है जो पहाड़ों से रास्ता निकालती है, जो छोटी सी चिमटी को भी खाना देती है, जो हम सबके काम कराती है। क्या चल रहा है? लाइव चल गया ब्रंजली भैया। भगवान आपको आपकी पूरी फैमिली को अच्छा चाहते रखे, आपकी हर मनोकामना पूरी करे, नहीं कमी। बहुत शुक्रिया विपिन भाई दुआ करने के लिए, बहुत शुक्रिया। हम दुआ करेंगे आपकी दुआ कबूल हो जाए। हाँ बोलते होंगे बट आप मुझसे नहीं बताओ, फिर मैंने स्टार्ट कर लेना। नहीं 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 नहीं। हाँ इस्लामिक भैया हाफिज़। अस्तगफिरुल्लाह। अरे अस्तगफिरुल्लाह का मतलब है मतलब इस्तग़फ़ार करना, माफ़ी मांगना अल्लाह ताला से। सना खान से वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जब कुछ बुरा हो जाए तो अस्तग़फ़िरुल्लाह करते हैं, अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं कि ऐसा किसी के साथ ना हो, कभी भी ना हो। आपके लिए इराक़ बगदाद से दुआ कर रहे हैं, अल्लाह आपको नेक समझ दे। राशिद भैया शुक्रिया। हेलो सर प्लीज़। हाँ आपको कोई बुरे लफ्ज़ आते हैं? नहीं बट इज सुपर सर्ट। अरे सर्ट की जो डॉलर का ऑप्शन होता है वहाँ से होती है। अबू नकास भैया ठीक है। इमरान भैया मैं ज़रूर देख लूँगी। इखलाक खान भाई वालेकुम अस्सलाम। मैं नहीं बताता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब सब कुछ ठीक है अल्लाह की मर्ज़ी से। हाँ बिल्कुल जज़ाकल्लाह भैया। इश्तियाक रज़ा भाई हेलो, कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से। हाय रिटिश भैया। यस ऐसी बात है ना देसी भैया, हम अगर किसी को गाली देंगे ना तो हमारी अपनी ज़बान ख़राब होगी। अगर मैं उस साइड से आपको गाली देती हूँ तो आपको कुछ हो जाएगा? आपको कुछ भी ज़रा सा भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस मेरी ज़बान ख़राब होगी और कुछ भी नहीं होगा। मुझे गुनाह मिलेगा क्योंकि मैंने बुरा बोला, बस और कुछ भी नहीं। मैं भी आशा हूँ कि आपकी ही घर आपको यहाँ पे क्या करना है? ओके सैयदा। अरे ब्रंजली भैया अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबको हाय हेलो, सबको हाय हेलो। क्योंकि मैं ऐसा नहीं हूँ ना, वो हाफिज़ भैया जो हर सकते हैं क्योंकि मुझसे तो कुछ दिन हुए और मेरा था मजाक नहीं है, इसलिए इनको ज़्यादा दिन हुए आपकी लाइफ में। हाँ वो बहुत पहले से आते हैं घूमने के लिए। हाँ ठीक है मेरी बहन, जा देखिएगा आपकी बातों को और इंशाल्लाह अमल करने की भी कोशिश करेंगे। आप जैसी लड़की नहीं देखी अभी तक। नज़रें देखने का बहुत अच्छा है आपका मेरी बहन। बहुत शुक्रिया अबू नकास भाई, थैंक यू। अबू नकास भैया दिल से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। क्या भाई मेरी ग्रेजुएशन मैं 12th क्लास के पेपर दिया अभी। हाँ फैज़ अहमद भाई हाय। ओके हो गया सैयदा। हाँ ब्रेंटली भैया आपका दिन कैसा गुजरा? ब्रेंटली भैया जू के बाहर आज गर्मी थी या मौसम अच्छा था? मोहम्मद उस्मान ब्रदर वाला आंसर जो हम पाकिस्तान से बाहर हैं, हम हमारे प्यारे पाकिस्तान को बहुत मिस करते हैं। आपसे गुजारिश है कि हम परदेसी भाइयों की दुआ कर दो।
ٹھیک ہے محمد راشد بھائی کہ اللہ آپ کو اچھا رزق دے، جو ہاں ملک سے باہر ہیں سب کو اچھا رزق دے، آپ کی فیملی کو خوش رکھے اور آپ لوگوں کو صحت والی زندگی دے تاکہ آپ ان کے لیے اچھا کما سکو، آپ کو اللہ اتنا وسیع رزق دے کہ آپ خوش ہو جائیں۔ آمین آمین ثم آمین۔ اپنا منہ نہیں دکھا سکتی؟ نہیں بھیا میں اپنا منہ نہیں دکھا سکتی بھائی۔ ڈیفائن ڈیٹین بھیا گیٹ آؤٹ فرام مائی لائف، everyone do like. آئی ایم انس علی بھیا، انس علی بھیا حال بالکل ٹھیک ہے کیونکہ ہم لوگ مسلم ہیں، ہم لوگ پردہ کرتے ہیں۔ میں پنجابی ہوں بھیا اور میں انشاءاللہ آتا رہوں گا آپ کی لائف میں جب ٹائم ملے، کیونکہ میں مصروف مسلم ہوں، اللہ پاک کا شکر ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اچھی بات ہے اسلام میں، جب بھی ٹائم ملے میں کیا بولوں کچھ بھی، میں نہیں بولوں۔ گندے پانی میں پتھر پھینکنے سے گندا پانی اپنے آپ پہ بھی آتا ہے۔ ہاں ہاں آہو میں نے آن دیا پنجابی۔ میں تو ابھی بھی روح کے باہر کھڑا ہوں، ویٹ کر رہا تھا بریانی کا۔ اس ٹائم کہاں سے آئیں گے بریانی والے؟ اچھا میں نے بریانی بنا کے بھیجنی تھی۔ اچھا کسی اور دن بھیجوں گی، ٹھیک ہے ابھی آپ گھر چلے جاؤ۔ ہاں فات بھیا بات بولو۔ میرا نام نکمی ہے۔ نہیں میں کیٹ میں نہیں ہوں، میں آساد ہوں۔ نہیں میں یہیں سو جاؤں گا۔ ارے یہاں تو بارش ہو رہی ہے۔ دیسی بھی آپ کی آلو والی بریانی لوں گی نیکسٹ ٹائم۔ یس محمد عثمان جاوید بھائی بردر یس۔ اور آپ بھی مسلم ہیں، اللہ پاک کا شکر ہے آپ بھی، اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے فاطمہ کی سنت کو اپنا ہے، ماشاء اللہ سبحان اللہ، بہت شکریہ اسلامک بھیا۔ عورت کیٹ میں ہوتی ہے؟ نہیں مسلمس کو آزادی حاصل ہوتی ہے۔ چکن مت کھایا کرو۔ ارے ہاں مجھے چکن اتنا پسند بھی نہیں ہے۔ جی ٹھیک ہے راشد بھیا میں دیتی ہوں لوگوں کو۔ زندگی رمضان کی طرح گزارو گے تو آخرت عید کی طرح ہوگی۔ آئی ہیو سبسکرائب یور چینل، تھینک یو۔ اظہار علم بھیا وعلیکم السلام سچا کیسے ہوں؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ اظہار علم بھائی الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ واہ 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 واہ۔ اور پھر تم اپنے رب کی کن نعمتوں سے کو جھٹلاؤ؟ اسلامک بھیا مت پوچھو، اتنی چھوٹی سی بات تھی، انہوں نے کہا تھا سبق سناؤ، ٹھیک ہے انہوں نے مجھے الف با تا سا سین سین کا سبق دیا تھا، کہا تھا مجھ سے سناؤ، میں نے پورے پڑھ دیے، کہتا ہے میں نے پورے نہیں دیے تھے، ناراض ہو گئے۔ وہ کیا چیز ہے جو انسان کہتا ہے لیکن پیتے نہیں ہے، کبھی گرمی ہو کبھی ٹھنڈا ہو کبھی تیز چلتا ہے کبھی سلو، اگر جواب نہیں دیا تو کان پکڑنا ہو۔ ارے مجھے انسان کھاتا ہے مگر پیتا نہیں ہے، انسان کھاتا ہے مگر پیتا نہیں ہے، روٹی نہیں پیتا۔ زندگی عید کی طرح پھر آگے۔ ہاں دیسی بھیا ہم اس بات پر بلیو رکھتے ہیں نا، بہن ہمارے ملک میں دینی علم کی بہت کمی ہے، اس لیے آپ کو گزارش کی ہے کہ دین کا علم دیا کریں۔ اوہ اچھا اچھا۔ السلام علیکم جی کیسے ہو آپ؟ لائک سید اسلم پاشا بھیا وعلیکم السلام بالکل ٹھیک ہے۔ ایک ہے سبق سے آپ بھی، میں نے خود نہیں پتا سی وہ 4-5 6 دن پہلے میں نے سبق دیا انہیں کہ اے یاد کرو، تو پھر میں سنایا، میں نے یاد نہیں سے کہ کیڑے حرف تک انہیں جتنا میں نے سبق تے، پھر میں سنا دیتے سارے لفظ، ناراض ہو گئے۔ ہاں دیسی بھیا یہ تھی، زندگی رمضان کی طرح گزارو گے تو آخرت عید کی طرح ہوگی۔ اقبال بھیا نہیں آج کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو ہماری ہیلپ کرے، میرے سوال کا جواب عطا ہوا ہے۔
کہاں ہے آپ کا سوال محمد بھائی؟ مین درد یہ ہے کہ رمضان بہت نیکیوں والا مہینہ ہے، اس میں سب لوگ بہت زیادہ نیکیاں کرتے ہیں، بہت زیادہ کہتے ہیں کہ اگر رمضان کی طرح تم ہمیشہ نیکیاں کرتے رہو گے نا، 5 ٹائم نماز، روزہ، زکوٰۃ، سب کچھ مطلب اچھے سے کرو گے نا، تو جب آپ مر جاؤ گے، مرنے کے بعد آپ کو جنت ملے گی۔ آپ کا گھر وغیرہ تاری بارڈر کے پاس ہے؟ نہیں بھیا، ہمارا گھر یہ ہے، رینٹ کا گھر ہے، ہمارا اپنا گھر نہیں ہے، کبھی بھی چینج ہو سکتا ہے۔ انسائڈر بھیا ہیلو نکمی ہیلو، اے چنگا ہے سبق سیے تھے چھوٹے بچے نوں بھی آندا ہوگا کہ پھر مینوں یہ یاد نہیں سی نا کیڑے لفظ تک تھی، میں سارے ہی پڑھ دیتے ایک ہی باری۔ جو لوگ فضول بات کرتے ہیں ان کا جواب نہ کیا کرو، جو اچھی بات کریں اسی کو جواب دو۔ جی ٹھیک ہے محمد راشد بھیا، کیمن اچھو ببیتا سسٹر الحمدللہ گزارو گے تو آخرت عید کی طرح ہوگی۔ آخرت مطلب حشر کا دن، قیامت کا دن، وہ ہم لوگ اس چیز پہ بلیو رکھتے ہیں کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جائیں گے۔ یہ جو زندگی ہم گزار رہے ہیں یہ بے وجہ نہیں گزار رہے، یہ ایک امتحان ہے کہ ہم دوبارہ اٹھا لیے جائیں گے اور پھر ہمارا حساب و کتاب کا سلسلہ ہوگا اور ایسے چلے گا۔ ہاں قیامت کا دن۔ آپ کا گھر وغیرہ طالب بارڈر کے پاس سے نہیں بھیا؟ ببیتا سسٹر مجھے اتنی سمجھ میں نہیں آتا یہ قیامت کا دن۔ ہاں عمران بھیا ہائے ہیلو، سین کو بھی پڑھ رہی ہو کیا؟ ہاں تھوڑا بہت۔ محمد راشد بھیا، عمران خان بھیا وعلیکم السلام۔ کیونکہ ہماری لائفس میں سارے مسلمس نہیں آتے، نان مسلمس بھی آتے ہیں، ہم ان کے ریلیجن کو بہت زیادہ ریسپیکٹ کرتے ہیں، اس لیے جو کوئی ہم سے کچھ پوچھتا ہے نا تبھی ہم وہ بات کرتے ہیں۔ سپر ہاں عمران خان بھائی وعلیکم السلام۔ دیسی بھیا دیکھو نا، ہم ایسے سمجھتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی دنیا سے بنائی گئی نا، یہ بے وجہ نہیں بنائی گئی۔ انسان پیدا ہوتا ہے پھر مر جاتا ہے، آخر یہ کسی مقصد کے لیے بنائی گئی نا، تو ہم اسی پہ بلیو رکھتے ہیں کہ ہم مرنے کے بعد زندہ ہوتے ہیں۔ جس طرح یہ ہماری دنیا ہے اسی طرح جو لوگ مر جاتے ہیں ان کی بھی ایک دنیا ہے، وہ قبر میں جاتے ہیں۔ جن کے اعمال اچھے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو آسانی فرماتا ہے قبر میں، جن کے برے ہوتے ہیں پھر ان کو عذاب دیتا ہے، اور پھر ایک دن آئے گا کہ یہ ساری دنیا ختم ہو جائے گی، تبھی ایک قیامت آئے گی۔ اچھا حافظ صاحب بھی نہ بس انہیں غلطی ناراض ہو نہیں ہو سکتے وہ انستے سبق میں کچھ شرطیں بھی رکھ دے رہے آہو انہیں آخیا اگر میں سبق غلط پڑھیا نا تو پھر وہ کبھی بھی نہیں آئیں گے میری لائف پہ، تو پھر وہ نہیں آئے میری لائف پہ، میرے نہیں پتہ کیوں نہیں آئے۔ بھیا دوسرا گلوز نہیں پہن سکتی یہاں پہ لائف میں کیونکہ موبائل چلانا ہوتا ہے، اس لیے آپ لوگوں کو گزارش کرو کہ فرقہ واریت نہ پھیلاؤ، ہم سب مسلمان ہیں۔ ہاں بالکل فرقہ واریت پھیلانے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، ہم سب مسلمان ہیں، سب لوگ قرآن پڑھو، خود ترجمہ پڑھو، خود دیکھو، جو اچھا لگے وہی کرو۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کو یہ لگ رہا ہے آپ فرقہ بنا لو، ان کو وہ لگ رہا ہے وہ دوسرا فرقہ بنا رہا ہے، یہ غلط بات ہے۔ سمجھ میں آتا آپ کا؟ اچھا ببیتا سسٹر عابد کال بردر وعلیکم السلام، میں آن لائن صرف آپ کی وجہ سے چاہتا ہوں اللہ باقی کام، کیونکہ آپ بہت خوبصورت ہو۔ عابد کال بردر وعلیکم السلام، جزاک اللہ۔ بھیا مت بولنا بی ایل سی بھیا، میں سب کو بھیا بولتی ہوں۔ محمد غزیل بردر ہائے ہائے بائے۔ کیا یہ کون سا بہمان بھیا؟ ہاں بھی ایسی نہیں ہوں۔ ببیتا سے الحمدللہ ایوری ون فائن، آپ مزے میں رہتے ہو، کوئی ٹینشن نہیں ہے آپ کو۔ نہیں ایسی بات نہیں ہے، ٹینشن ہے ہمیں۔ سمیر احمد بھیا وعلیکم السلام۔ ارشد بھیا اوکے شکریہ۔ ہاں آپ اکثر میں ہندو لوگ ہیں کیوں نہیں ہیں؟ بہمان بھیا ویلکم، ویلکم بیک میں کمی اوکے فیصل بھیا ویلکم بیک۔ قرآن ایک ویب بھیا السلام علیکم السلام، ویلکم بیک ٹو مائی لائف اسٹریم۔ پھر خوش کیسے رہ لیتے ہو ٹینشن میں بھی؟ ٹینشن کو ہم اتنی ویلیو نہیں دیتے کہ وہ ہم پہ حاوی ہو جائے،
ہاں پتہ ہے جو چیز ہم لوگ اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں نا اس کے بارے میں پھر سوچتے نہیں ہے. وہ بے شک وہ ہمارے لیے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے, ہمیں وہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے, تو وہ ہمارے بارے میں کیسے برا سوچ سکتا ہے. تو جو چیز ہم اللہ پہ چھوڑ دیتے ہیں اس کے بارے میں نہیں سوچتے, کیونکہ وہ بڑا غفور الرحیم ہے, وہ رحم کرنے والا ہے, وہ ہم پر بھی رحم کرے گا ضرور. ایک وہ گل ہے سو سی جو آپ بھی چلو میں آنا نو کہاں گا کہ وہ آوے ہی لگتے انشاءاللہ بھائی. مجھے لگتا ہے میں نے بہت تھک گئی ہے, ریسٹ کر لو کہ سو جاؤ بھیا. بعد میں آج سے رکھنے کا زبردست ٹائم ہے. دوسرا وہ بھی پہنوں گی بھیا. آہو میرے پنجابی آتی ہے, میں ہندی نہیں بولتی, تھوڑی تھوڑی بول رہی ہوں. ڈونلڈ ٹرمپ ہے. آپ کی امی کو دوبارہ تھا میں اور اب وہ موبائل پہ ٹک ٹاک دیکھ رہے تھے. میں نے کہا کہ چلو اس لیے کیوں کی گمی کے لیے آیا. تھینک یو فیصل بھیا. ہاں اسلام علیکم بھیا. میری ہوتی ہے پنجابی لیکن میں انہیں نہیں بول سکتی, میں سمجھ ساری لے لیا. میرے اوپر جتنی نظر ہے وہ کٹ جائے ایسا پڑھو میرے لیے. اچھا ٹھیک ہے, میں آپ کے لیے ضرور دعا کروں گی. کمی کیا میں اچھو اے امن حسین بردر الحمدللہ ریٹ ڈنر کرو. آمن بردر الحمد لائک آئی فنش مائی ڈنر. دیدی سے ایک کام ہے, آپ میرے ہندو دوست کا نام بولو. بنیاد بھائی ویلکم. میرا نام پلیز. پی ٹی چور بھیا ویلکم. اچھا ٹھیک ہو گیا. سریکی آتے ہیں کیا؟ ہاں وہ بھی آتی ہے بھیا. جی بھیا میں منہ نہیں کھاتی ہوں. پکا یاد رکھو گی نا کہ بس ایسا بول رہے ہو. ہاں ٹھیک ہے یاد رکھوں گی. آپ کو بتاؤ تھمبنیل کیسے بناتے ہوں؟ ارے میں کبھی کیپ کٹ کبھی اسنیپ سیٹ ایپ کا یوز کرتی ہوں, اور اس کے ساتھ ایک اور ایپ ہے پکزیٹا, اس کا یوز کرتی ہوں. ایک ان کو روزانہ دین کی بات بتایا کریں. ہاں ویئر آر یو فرام؟ ایم فرام پاکستان. دیدی جی بنیاد بولو, وہ خوش ہو جائیں گے. اوکے سمیر بھیا. ہمارے چکر ہے کسی کے ساتھ نہیں. یہ بات آپ اگر گھر جا کے اپنی بہن سے پوچھیں وہ آپ کو اچھے سے بتائے گی. دفعہ ہو جاؤ نہ بردر, پھر سے آ گئے. دفعہ ہو جاؤ. نکمی تمہارے بابا ماں کے میں نسو. اے عامر حسین بردر الحمدللہ ایوری ون فائن ان مائی فیملی. اچھا جاؤں اب میں. شکریہ بہت شکریہ اسلام بھیا, جزاک اللہ کہ میرے اوپر نظر کرتی کہ نہیں. دیسی بھی اوکے, میں آپ کے لیے بہت ساری دعائیں کروں گی. ٹھیک ہے ریمنی آپ کا پتہ ہے. ہاں اتنے ایڈ دیتا ہے سچ میں بہت ایڈ دیتا ہے آج کل. جی میرا منہ بہت خراب ہے, آپ لوگوں کی دیکھنے کے لائق نہیں ہے. تم ایک خوب سندر. تھینک یو ببیتا سسٹر. عارف خان بردر وعلیکم السلام. تم بہت بزی ہو. جی میں بزی ہوں. اوکے تو آپ کے صفا ہو گیا ہوں اب مطلب مجھے سمجھ میں نہیں آیا بھائی. آپ زارا میں وشواس کرتے ہیں. یہ زارا کیا ہے؟ سہیل بھیا وعلیکم السلام. تم بہت بزی ہو. سی آرین بھیا فیملی بھیا ہاں کیا حال ہے, کیسی ہو؟ پک صاف کیے وہاں سے؟ ہاں کافی دفعہ کیے میں نے. آئی تھنک میں لاسٹ ولاگ میں بھی صاف کی ہے, پیمنٹ والے ولاگ میں. صفان میمن بردر میں ٹھیک ہوں, آپ بتائیے. یہ فیصل نکما بھائی کو کیوں ٹائم آؤٹ ہوا؟ فیصل نکما بھائی غلطی سے ٹائم آؤٹ ہوا. آپ نظر میں بلیو کرتے ہو نا؟ ہاں اور یہ بھی مت بولو ہوں ٹھیک ہے. پتہ نہیں ان کو کیوں ٹائم آؤٹ دیا. فیصل نکما بھائی پتہ نہیں آپ کو کیوں ٹائم آؤٹ دیا گیا. یو آلسو نو بنگالی. یس نو سم تھنگ. وہی مانس بھی آپ یہاں سے دفعہ ہو جاؤ. فیصل بھائی کی جگہ آپ کو جانا چاہیے, آپ یہاں سے جاؤ. آپ کہاں سے؟ میں پاکستان سے. پچھلی بار بولے تھے تم نعت سناؤ گے, آج سناؤ. ہاں ٹھیک ہے آج نعت پڑھتے ہیں. لکھا ہے ایک ضعیفہ تھی
کہ جو مکہ میں رہتی تھی وہ ان باتوں کو سنتی تھی مگر خاموش رہتی تھی. وہ سنتی تھی محمد ہے کوئی ہاشم گھرانے میں. وہ سنتی تھی محمد ہے کوئی ہاشم گھرانے میں. وہ بت کی لات کی تذلیل کرتا ہے وہ اپنے حق کے فرمانے کی یوں تعمیل کرتا ہے. پھر سے سناؤ. یہ آپ یوٹیوب پر سناؤ مجھے ٹھیک سے نہیں آتی. السلام علیکم ملک بھائی. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ. وہ تو ہمیں بھی پتہ ہے کہ آپ پاکستان سے. پاکستان کون سی جگہ؟ اسلام آباد، پنڈی، لاہور، کوئٹہ، کس جگہ سے؟ میں پاکستان پنجاب سے ہوں، ڈی جی خان سے. یہ ایک واقعہ ہے دیسی بھیا، ایک واقعہ ہے. میں آپ کو واقعے کی طرف سنا دوں. سیٹ الارم فرام 8 to 9. نہیں لگاؤں گی، میں نہیں لگاتی رہا. یہ ایک واقعے کی طرح نعت ہے دیسی بھیا. میں نعت کی طرح نہیں پڑھتی، میں واقعے کی طرح سناؤں گی. لکھا ہے ایک ضعیفہ تھی کہ جو مکہ میں رہتی تھی وہ ان باتوں کو سنتی تھی مگر خاموش رہتی تھی. وہ سنتی تھی محمد ہے کوئی ہاشم گھرانے میں. وہ کہتا ہے خدا بس ایک ہے سارے زمانے میں. وہ بت کی لات کی تذلیل کرتا ہے وہ اپنے حق کے بسانے کی یوں تعمیل کرتا ہے. وہ بت کے پاؤں سے ہٹی. اب ہندی میں سمجھو کہ یہ ایک واقعہ ہے. تمہیں خوب سندر ہو. تھینک یو ایوری ون. یہ واقعہ ہے، یہ نعت نہیں ہے. مطلب واقعے کی طرح نعت بنائیں گے ہم. اس کا رات ہے 100 ریال کر دو. اب سعودی کے ویزا بند ہو گیا ہے. یہ لوگ کیا یوٹیوب شام سے کرتے ہیں. کیا مطلب ہے سر کی بھیا؟ السلام علیکم. آپ عبداللہ بھائی. وعلیکم السلام. آپ ہندی میں سمجھاؤ. یہ دیکھیں نا، ایک ضعیفہ تھی، بہت بوڑھی تھی، ٹھیک ہے. وہ نان مسلم تھی کافی. ایسے ہی نعت سنا رہی ہوں، نعت سمجھا بھی رہی ہوں، سنا بھی رہی ہوں. ایک نعت تھی، مجھے نہیں پتا یہ ریئلٹی ہے یا نعت ہے. میں ابھی پارٹی دے دو. 23 کیا ہونے والے ہیں بھیا؟ 23 کے سبسکرائبر. ہاں ٹھیک ہے. بڑھیا تھی، نان مسلم تھی. تبھی اپنا ہمارا جو دین ہے نا وہ اتنا نہیں پھیلا تھا. نان مسلم زیادہ تھے مکہ میں، مسلمس کم تھے. جب ہمارے نبی پاک کا دور شروع ہوا، ٹھیک ہے، وہ لوگوں کو تبلیغ دینے لگے. تو جو نان مسلم بڑھیا تھی، جیسے نان مسلم کو مسلم نہیں پسند، مسلمس کو نان مسلم نہیں پسند، تبھی وہ ایسے بیٹھی تھی نا کہ وہ دعا کر رہی تھی. اپنے بت سے جا کے دعا کری تھی کہ نا وہ سب کو مسلمس کر رہا ہے تو آپ کچھ ایسا کرو. بت سے کہنے لگی کہ آپ کچھ ایسا کرو کہ لوگ مسلمس نہ ہوں، ٹھیک ہے، لوگ مسلمس نہ ہوں. وہ اپنے بت کے پاؤں پڑے. جب اسے کوئی امید نظر نہ آئی تب اس نے ایک گٹھڑی لی اور دروازے پہ آ بیٹھی. ٹھیک ہے، اس نے کہا کہ کچھ ایسا ہو جائے کہ مجھے کوئی مزدور مل جائے، کیونکہ وہ بڑھیا تھی، اس سے سامان نہیں اٹھایا جاتا تھا. تبھی اس نے دور سے دیکھا کوئی آ رہا ہے، ایک چاند سی صورت نظر آئی. تو ٹھیک ہے، اس نے دیکھا تو اس نے پوچھا کیا بتا بیٹا کیا نام ہے تیرا؟ اس نے کہا اماں مزدور ہوں، بتا کیا کام ہے تیرا؟ تو اس نے کہا چل یہ گٹھڑی میری اٹھا، خوش کر دوں گی مزدور تجھے مزدوری تیری دے کر. وہ گٹھڑی اٹھاتا ہے اور منزل تک چلتے جاتے ہیں. راستے میں وہ بڑھیا اسے کہتی ہے کہ نا محمد ایسا ہے، محمد ویسے ہے. استغفر اللہ کہنا تو نہیں چاہیے، بٹ وہ بڑھیا نے کہا تھا کہ ایسے ہے، لوگ کو مسلمان کر رہے ہیں، وہ اچھے نہیں ہیں، آپ کائنڈلی ان سے دور رہنا. جو بھی ان کے قریب جاتا ہے وہ بس مسلمان ہو جاتا ہے. تو ایسا ہی ہوتا رہا، پورے راستے میں چلتا رہا. لاسٹ میں نا بڑھیا نے جب اس سے کہا کہ آپ ان کے قریب نہ جانا، تو بڑھیا نے کہا کہ اب تو جا رہے ہو، اب تو بتاتے جاؤ تم کون ہو. تو اس نے کہا اماں میں ہی محمد ہوں جو سارے راستے اپنے ہی برائیاں سنتا ہے. تبھی بڑھیا نے کلمہ پڑھ لیا اور وہ مسلمان ہو گئی.
اس نے کہا کتنا اچھا ہے، سارے راستے اسی کی برایا کی، اس نے میرا کام کیا اور مجھے کچھ بھی نہیں بولا، چپ چاپ جانے لگا۔ عارف بھیا ہمارے یہاں موسم بہت اچھا ہے، اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم کسی کو بھی کچھ نہیں کہتے، ہماری نیچر جیسی نہیں ہے، ہمارے جو دین اسلام ہے نا وہ کسی کو بھی برا نہیں کہتا، جیسے میں کسی کو بری نہیں کہتی، اور جو مسلمس بہن بھائی ہیں دوسروں کو برا کہتے ہیں، نان مسلمس کو، ان کی ریسپیکٹ نہیں کرتے، تو وہ ہم میں سے نہیں ہیں۔ ہمارے نبی پاک بہت ریسپیکٹ کرتے تھے، ان کے ساتھ بیٹھ کے کھاتے تھے، پیتے تھے، ان سے اپنے سیکرٹ شیئر کرتے تھے، لائک دیٹ سسٹر بردر کی طرح۔ اور یہ بات نہیں ہے کہ ان کو یہ نہیں بولتے تھے کہ مسلمس بن جاؤ، بٹ انہیں یہ کہتے تھے اور یہ بھی کہتے تھے کہ تم اپنے ریلیجن میں آزاد ہو، جو چاہو کر سکتے ہو، اپنا ریلیجن اپناؤ، ہمارا اپناؤ، بٹ کسی کو بھی کبھی تکلیف نہ دو۔ ہیومینٹی بگ تھنگ ہے، انسانیت سب سے زیادہ اچھی ہے۔ السلام علیکم، میں نے پہلی بار آپ کو اور آپ کے چینل کو دیکھا ہے، شکریہ بھیا، شکریہ۔ پانی پی لو اب آپ پانی پی لوں گی، ابھی مجھے پیاس نہیں لگتی نا، اتنی جلدی نہیں لگتی۔ سب لوگ لائف کو لائک کر دو، اوکے ریسی بھیا، پی لوں گی پانی۔ ہانیہ میں پسند ہے تم کو؟ میں اتنا نہیں دیکھتی۔ سبحان بھیا نہیں، نتیش بھیا سے بات نہیں ہے، دیکھیں انسانیت سب سے اچھی چیز ہے۔ میں بھیا نہیں بہن ہوں، اوکے چشتی بہنا۔ مسلم لوگ پانی کم پیتے ہیں نا نہیں پیتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، وہ تو ہیومن تو سب اچھی طرح ہے، ایک ہی طرح کے ہیں نا، انسان تو اچھی طرح ایک ہی طرح کے ہیں، پانی کم پیتے ہیں، کھاتے کم ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اچھا چشتی بہنا، آپ کا چینل کیا مونیٹائز ہے یا ابھی نہیں ہوا؟ ابھی تھوڑے سبسکرائبر ہیں، اوکے میں نے دیکھ لیا۔ سیف اللہ بھائی کہاں سے؟ میں پاکستان سے۔ مجھے کچھ بھی نہیں پتا اس بارے میں، آپ تھوڑا ریسٹ کر لو اب، ہاں نا بعد میں ریسٹ کروں گی، شاید کوئی آج سے آیا تو کسی ایک بندے نے بھی سپر سینڈ نہیں دی، اوکے اچھی بات ہے، لیب کو اپنا سیموٹائز کرو۔ نہیں ابھی نہیں ہوا سسٹر، اوکے ہو جائے گا، دل چھوٹا نہیں کرتے کبھی بھی، گرلس لوگ فٹنس کے چکر میں بیمار ہو جاتے ہیں۔ نہیں سچ بھیا، ہیلو رپلائی کیوں نہیں کر رہی ہو؟ اسٹائل بھیا رپلائی کر رہی ہو، سیف اللہ بھائی۔ میں پاکستان کی سٹی ڈی جی خان سے ہوں۔ ویلکم گائز، لائک کو لائک کر دو۔ محمد کبیر شامی بھیا وعلیکم السلام۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ ہیلو باسی، سو جاؤ، فرمان علی بھائی ابھی کیوں؟ کنیز رحمان بھیا وعلیکم السلام، ہاؤ آر یو؟ الحمد للہ فائن، میں ٹھیک ہوں الحمد للہ۔ کنیز رحمان بھائی، یو ریچ ٹو می 17 شیئر۔ آج آپ کیا کیا بتاؤ صبح سے؟ ارے میں نے کچھ بھی خاص نہیں کیا، ایک تو اپنے شوز واش کیے تھے، میرے جو وائٹ والے شوز لیے تھے نا سارے خراب ہو گئے تھے، ان کو واش کیا ہے، اور میں نے کیا کیا، بس کھاتی پیتی لائف کرتی، بس یہی کام ہے بھیا، باقی گھر کے چار پہیے وغیرہ نکالنا بھر کرنا، 5 بار نماز پڑھتے ہیں، اور کبھی جو رات کو نماز پڑھتے ہیں تہجد کی وہ بھی پڑھتے ہیں۔ تہجد کی نماز پڑھو گے نا کوئی بھی دعا رد نہیں ہوتی، کیسی بھی دعا۔ ہیلو جی، آپ کیسے ہیں؟ ابھیشیک بھیا ہم بالکل ٹھیک ہیں۔ عثمان بھیا آپ کیوں چپ ہو؟ انڈیا کب آؤ گے؟ سہیل بھیا انشاءاللہ بہت جلد۔ ارے آپ کا 10+2 کا رزلٹ آیا کیا؟ نہیں۔ فرمان بھیا شکریہ، آپ پڑھتی نہیں اسکول کالج؟ پڑھتی ہوں لیکن ابھی نہیں جاتی ہوں، کیونکہ ابھی میرے رزلٹ آئے گا نا پھر سے جاؤں گی۔ تہجد کی نماز رات کو پڑھتے ہیں اٹھ کر، وہ نماز قریباً پڑھتے ہیں 2 بجے کے قریب، 2-3 بجے کے قریب۔ کمی کوئی کام نہیں ہے، نہیں عثمان بھیا چینج نہیں کیا، وہی موبائل ہے۔
سید اسلم بھیا وعلیکم السلام، ویلکم۔ ہاں جی میں پاکستان سے ہوں۔ نماز پڑھ کے بتاؤ۔ بھیا ایسے نہیں پڑھتے ہیں۔ ہاں ابھیشیک بھیا ہاں جی۔ جیسے بھی آپ کو پتہ ہے ہم نماز سے پڑھتے ہیں نا، یہ جو میں نے بلیک والا پہنا ہوا ہے ٹھیک ہے، یہ نہیں پہنتے نماز کے دوران، اور نماز کے دوران اگر ہمیں کوئی غیر محرم دیکھ لے تو ہماری نماز نہیں ہوتی ہے، ٹوٹ جاتی ہے، گناہ ملتا ہے۔ ہمیں نماز تنہائی میں پڑھنی پڑتی ہے گرلس کو، اور بوائز مسجد میں جا کے پڑھتے ہیں۔ میری کاسٹ انسان ہے، مسلمان ہے۔ ہندی میں مطلب ہے سمجھا دو۔ اچھا بھیا دیکھیں جیسے آپ لوگ پوجا کرتے ہو، جاتے ہو ادھر بھگوان کے پاس، ان کو یاد کرتے ہو تاکہ وہ آپ کی خواہشات پوری کرے، ٹھیک ہے۔ ہم ایسے نماز پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے، ہم ان کے پاس حاضری دیتے ہیں تاکہ وہ ہماری جائز خواہشات پوری کرے۔ لاڈلا بھیا آپ کو نہیں آتے؟ پلیز ایک بات بتائیے کہ آپ کے یہاں سے سوات کے پی کے کتنی دور ہے؟ سوات بھیا میں کبھی نہیں گئی۔ نماز کا ہندی میں مطلب ایسے تو نہیں پتہ نا، اردو میں تو نماز مطلب عربی کا لفظ ہے، یاد کرنا، ورد کرنا جس کو کہتے ہیں۔ ایسے بول رہے ہو جیسے کلمہ پڑھ رہا تھا۔ ارے نہیں یہ آپ لوگ کوشچن کر رہے ہو تو میں بولتے ہی جا رہی ہوں اوکے، ڈونٹ اسلامک لائو۔ اس کا مطلب ہے ورد کرنا، یاد کرنا۔ دیسی بھیا ورد کرنا، یاد کرنا۔ ہم نماز میں جو کچھ بھی پڑھتے ہیں نا وہ ساری ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف، اللہ تعالیٰ کے بارے میں پڑھتے ہیں، اس کی نا جو پاکیزگی ہے، اس کے جو احسانات ہیں ہم پر، ہم وہ سارے پڑھتے ہیں۔ پھر لاسٹ میں جا کے ہم لوگ دعا کرتے ہیں ٹھیک ہے، تاکہ ہماری دعا قبول ہو۔ شیخ بھیا وعلیکم السلام، ابھیشیک بھیا شکریہ۔ ہاں لاڈلا بھیا میں یہی کر رہی ہوں، دعا کرنا، ورد کرنا، ذکر کرنا۔ کاش سارے پاکستانی آپ کے جیسے سویٹ ہوتے۔ ایک میرے بھائی کہتے ہیں کہ نکمی کو چھوڑ کے نا سارا پاکستان ہمارا دشمن ہے۔ فاروق احمد بھائی وعلیکم السلام، ویلکم پیارے بھائیو، سبھی لوگ لائک کر رہا ہے، کوئی تو آج ہمیں سپر سیٹ کر دو۔ ہاں لاڈلا بھائی بالکل دعا ہی ہوتی ہے، میں وہی تو کہہ رہی ہوں کہ اس میں ہم اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی، اس کی نعمتوں اور اس کے احسانات کا ذکر کرتے ہیں۔ دیسی بھیا ہوں سی، کتنے احسان ہیں خدا کے ہم پر، کبھی پڑھ کر سورۃ رحمان دیکھنا۔ وہ بھائی صحیح بول رہا ہے، آپ کو چھوڑ کر سارے پاکستان دشمن ہے۔ کیسی ہو؟ میں ٹھیک ہوں۔ دیسی بھیا شروع سے آپ تھوڑی ریسرچ کرو نا اس بارے میں، آپ اس کا ہندی میں میننگ دیکھو نا، ہندی میں میننگ ڈھونڈو کہ کیا ہے اس کا میننگ، تو پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا۔ قرآن کی نا کوئی بھی ایک آیت اٹھا لو اور اس کا میننگ دیکھو، اس کا میننگ کیا۔ چیٹس پر لائیو پہنچنا صحیح آپشن نہیں لگتا ہے، آپشن نہیں ہے کیا ہے؟ نہیں آپ اچھا سمجھاتے ہو۔ تھینک یو۔ ارے عمران بھائی آئے، کیسے ہیں میرے پیارے بھیا؟ ویلکم۔ ٹھیک ہے دیسی بھیا میں سمجھاتی ہوں۔ وعلیکم السلام، کیسے عمران بھائی؟ کیسے رہے آپ کے اتنے دن؟ عمران بھیا الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں عمران بھیا؟ ہائے آنٹی، ہائے تنویر بھیا، ہائے سسٹر پینڈو شیر بھیا، ہائے ڈاکٹر عبدالشمی بھیا، MBBS ڈاکٹر عبدالشمی بھیا، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں بتاؤ، کیا بتاؤں پیارے بھیا، کچھ پوچھو نا۔ یہ سب نوٹنکی کیا کر رہی ہو؟ نہیں بھیا الحمدللہ، ماشاء اللہ عمران بھائی ماشاء اللہ۔ کیا ہو رہا ہے؟ وٹ از دا کلر آف یور فون چارجر؟ وائٹ کلر کا ہے۔ ہاں بتاؤ۔ ارے کیا بتاؤں پیارے شہزادے بھائی، تو نیٹ چلا گیا تھا، اوپر دیکھ رہی تھی، کیوں چلا گیا ہے؟ سمجھا رہے تھے نا آپ؟ ہاں ٹھیک ہے آپ کو سمجھاتی ہوں۔ کہاں سے شروع کریں؟ مس کیا؟ ارے سچ میں عمران بھائی آج نا نماز پڑھ رہی تھی، دعا میں آپ کو یاد کیا سچ میں۔
سچ میں آپ کو یاد کیا تھا، پکی بات ہے. میں نماز میں نا سب کے لیے دعا کرتی ہوں، جو بھی اچھے بھائی ہوتے ہیں سبھی کو یاد کرتی ہوں. آپ کو بھی یاد کیا تھا شروع سے اوکے دیسی بھیا، شروع سے تھوڑی دیر بعد، ٹھیک ہے تھوڑی دیر بعد شروع سے اس ٹاپک پر بات کرتے ہیں. ہاں نا دیسی بھیا، سچ میں آپ کو یاد کیا تھا. میں کہہ رہی تھی عمران بھیا اتنے دن سے نہیں آئے، پھر یاد آیا بتاتے گئے تھے بھیا کہ وہ کچھ دن بعد آئیں گے. ہاں ڈبل ٹیپ کرو صحیح میں. ہاں نا صحیح میں، سچ میں جو بھائی میری ہیلپ کرتے ہیں میں ان کے لیے ضرور دعا کرتی ہوں. پلیز سب لوگ ڈبل ٹیپ کر دو. ارے نہیں دیسی بھیا سچ میں نہیں، جھوٹ نہیں بولتی ہوں. ہاں عمران بھیا، آج ابھی تھوڑی دیر پہلے نا میں کہہ رہی تھی آج کومبو بھیا نہیں آئے، میرے دماغ میں آپ کا بھی خیال آیا تھا عمران بھائی نہیں آئے. میں نے کہا وہ کچھ دن تک کہاں سے آئیں گے. ابھی لائن میں بیٹھے بیٹھے بھی آپ کی یاد آئی تھی عمران بھیا. رمیان پڑھو شمسی. ٹھیک ہے میں ضرور پڑھوں گی. ملیش الدین بھائی وعلیکم السلام، ویلکم. بہت خوشی ہوئی سن کر سچ میں عمران بھیا. ہمارے لیے کیا مانگا اللہ سے. میں کہتی ہوں کہ ان کو نا ہمیشہ زندگی میں خوشیاں دے، ان کی زندگی اچھے سے گزرے اور ان کو اچھے کام کرنے کی توفیق دے جس سے ان کو نیکی ملے اور ان کے دل بھی خوش ہوں اور اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوں. ہیلو سی ہیلو. نہیں میری شادی نہیں ہوئی ہے نیراز بھیا. یہ بتاؤ میرے لیے میسج پڑھتی ہوں. ہاں ارشد بھیا. ہیلتھ ہاں. ہائے گڈ نائٹ بائے بائے. ہائے ہیلتھ دے، ہاں صحت دے، کیونکہ صحت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. ہیلو رمیز ایچ کے بھیا. ہاں آپ بھی میرے لیے دعا کرو. اوکے زید بھیا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی میں بہت ساری خوشیاں دے، صحت دے اور آپ کی ساری جائز خواہشات پوری کرے. آپ بھی تو میں اگنور کرتی ہو. نہیں قاسم بھیا. جواب دے رہی ہو کلدیپ بھیا. جی دے رہی ہوں. عمران بھیا، اچھے بھیا، پیارے بھیا، عمران بھیا جواب دے دے. جی ٹھیک ہے کلدیپ بھیا. عزیر علی بھائی آمین. اور ان کا یاد ہوگا پھر سارے لوگوں کو یہیں آنے کا موقع ختم ہو جائے گا. نراز بھیا فضول بات نہ کرو. میں جب بھی کروں یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے. میرے امی ابو ہیں اس بارے میں سوچنے کے لیے. تم کون سسٹر سے عائشہ سسٹر ویلکم. ظفر بھیا ٹائٹل بھیجا تھا. ہاں میں سمجھا رہی تھی. کنگریچولیشن مورننگ ٹاسک یوٹیوب چینل. شہر کا جنگل بھائی شکریہ. دل سے شکریہ. عمران بھائی کیا بہنوں کو شکریہ بولتے ہیں؟ نہیں بہنوں کو نہیں بولتے، بہن بھائیوں میں نہیں ہوتا شکریہ. جزاک اللہ بھائی، خوش رہو ہمیشہ ہمیشہ ضرور. 100 ہاں عمران بھائی خوش رہو. نہیں ہاں ظفر بھیا ہاں کچھ الگ ہوتا ہے اس لیے پوچھا. نہیں نراز بھیا تھینک یو. جزاک اللہ عمران بھائی. میں پاکستان سے ہوں ریا بہنا. پلیز سینڈ مائی نیم فروا. اوکے فروا بہنا تم پری سے لگ رہی ہو. شکریہ کلدیپ بھیا. گھر کا ذائقہ میں شبینہ سسٹر. وعلیکم السلام، ویلکم شبی نہیں شیبا سسٹر. 100 تھا عمران. لیٹ می چیک. اوکے بھیا. فروا فاروقی سسٹر. اوکے عمران بھیا یس سسٹر. جی جی پیاری بنا میرا یہی کانٹینٹ ہے. نیوز لائف سسٹر ہے بردر. السلام علیکم. ہاں بولو نا. میں بول رہی تھی بہنوں کو کون شکریہ بولتا ہے؟ بہنوں کو شکریہ نہیں بولتے. آپ کے گھر میں سب سو گئے ہیں؟ پتہ نہیں. ہاں سو گئے ہوں گے اب تو. ہاں قاسم بھائی اگر وہ حقیقی بہن ہو تب بھی، اگر وہ حقیقی بہن نہ ہو تو نہیں. اچھا ہاں نا. اچھا آپ کے اتنے دن کیسے گزرے ہیں؟ آپ
آپ نے مجھے یاد نہیں کیا بھائی، آپ کو بہن کی یاد نہیں آتی؟ محمد عرفان بھائی کہاں سے؟ ہم پاکستان میں۔ ہاں نیراز بھیا ہو جاتی ہے بالکل، میں تو بولتا ہوں چلو کوئی بات نہیں، تھینک یو جزاک اللہ بھائی، خوش رہو۔ اچھا ٹھیک ہے ظفر بھائی، دیکھوں گی ظفر بھائی، دیکھوں گی، اوکے اوکے میں دیکھ لوں گی۔ ایوری ون ڈو لائک کمنٹ سبسکرائب۔ اچھے گزرے الحمد للہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، وہ اچھا ہے۔ اور اتنے دن کیا کیا بھیا؟ عمران بھائی آپ کو پتہ ہے آج کل ولاگ بنانا کوکنگ کا، اوکے ہو گیا، کوکنگ میں کچھ بنا کے دکھاؤں گی۔ آپ نے ہمارا دلیے والا ولاگ دیکھا یا پھر ستوں والا ولاگ دیکھا؟ کوئی سسٹر ہے تمہاری؟ جی الحمد للہ میری سسٹرس ہیں۔ ہاں دیکھا ہوں، اچھا گڈ ہو گیا یہ تو پھر۔ ہاں یہ بات سچ ہے، کم ساؤتھ افریقہ، اوکے بھیا۔ کلیم بھائی فضول بات نہیں کرتے، سو جا کافی لیٹ ہو۔ ہاں ٹھیک ہے سو جاؤں گی، 12 ہو رہے ہیں، سب بھی لوگ دیکھا ہوں، خود یہ ہوئی نا بات۔ پاکستان میں کیا چل رہا ہے؟ ابھی تو میری پاکستان میں لائف چل رہی ہے، باقی میں بہت دیکھا نہیں ہے، گاڑیاں بھی چل رہی ہوں گی، میں بھی فیکٹریز چل رہی ہوں گی، سب چیزیں۔ ٹائٹل نیم بھیجو، اوکے ظفر بھیا۔ ٹائٹل نیم کس کام کا؟ اوکے میں دیکھوں گی بھیا۔ ہاں لاڈلا بھیا مجھ سے طرح کیا بٹ میں یہاں پہ نہیں بولتی ہوں۔ عمران بھیا وہ کون ہے؟ دیسی بھیا سن رہے ہو؟ اقبال بھی کہہ رہے ہیں یار دیسی بھیا میں سپر سیٹ کریں گے۔ اچھا نیراز بھیا میں آپ کا کانٹینٹ دوں کیا؟ ہاں ٹھیک ہے، اس میں فضول کیا ہے؟ میں آپ کو کمپنی پروڈکٹ شیئر کروں وہاں پر؟ نہیں میں کمپنی کا کوئی اشتہار نہیں دوں گی۔ نور بہنا وعلیکم السلام، کیسے؟ میں ٹھیک ہوں۔ میں آپ کو کانٹینٹ دوں کیا بلاگ کے؟ ہاں دیں، کیوں نا، کیوں نہیں دے دے۔ کہاں سے آپ؟ میں پاکستان سے۔ نیراز بھیا فضول کام میں نہیں کرتی، یہ فضول کام آپ جیسے لوگ کرتے ہیں، ہر ایک لڑکی پر لائنیں مارنا۔ ارے کانٹینٹ یہاں پہ بتاؤ نا، کیا بتاؤں، کیا بتاؤں بلاگ کانٹینٹ بولو۔ اچھا آپ بھی پاکستان سے؟ نور بنا گڈ، آپ کی ڈی پی میں آپ حجاب میں بہت بے حد پیاری لگ رہی ہے، بے حد۔ کر لو فضول کمنٹ، جب من بھر جائے فضول کمنٹ کا، جب جی کرے کہ میں رپلائی کر دوں تو اچھے کمنٹ کرنا، ٹھیک ہے؟ دین آئی ول رپلائی یو۔ شکریہ۔ السلام علیکم محترمان بھائی جان، کیا حال ہے آپ کا بھائی؟ رمشا سسٹر اتنی بڑی لڑکی سامنے بیٹھی ہوں پھر بھی آپ کو بھائی لگ رہی ہوں، آنکھیں چیک کروائیں ڈاکٹر سے۔ میں چیٹ جی پی ٹی سے نکالتا ہوں، رکو۔ اچھا ہاں بولے نا، مجھ سے تو اتنے دن بعد بات کر کے آپ سے بہت اچھا دیکھا۔ آپ سنو کیسے گزرے دن؟ بھائی دن اچھے گزرے، آپ کو پتا ہے 1-2 دن سے نیٹ نہیں ٹھیک چل رہا یہاں کا، 100 سے ویوز ہی نہیں بڑھ رہے۔ السلام علیکم سید اسلم پاشا بھائی، وعلیکم السلام، لائک اوکے تھینک یو۔ رضوان سے جانا بھائی وعلیکم السلام۔ سب لوگ لائف کو لائک کریں، رکو جانا مت، ٹھیک ہے دیسی بھیا۔ رمشت سسٹر یہ چیک کروانا کل کو پکا میرے کہنے پہ، ٹھیک ہے؟ ولاگ دیکھا تھا، فائنلی بارش ہو گئی آپ کے وہاں، اور بارش ہو گئی، بارش کو انجوائے کرنے سے زیادہ ہم لوگ اس میں ذلیل ہو گئے۔ میں آ رہا ہوں کانٹینٹ لے کے، جی ٹھیک ہے۔ ہم لوگ مسلم ہیں، ہم لوگ پردہ کرتے ہیں اس لیے فیس نہیں دکھاتے ہیں۔ پتہ ہے آج سے میں یہ دوپٹہ اٹھا رہی تھی، مجھے یاد آیا تھا کہ اس پہ میں اسٹار لگاؤں گی، عمران بھائی کو اچھا لگے گا، بٹ اس دوپٹے پہ اسٹار نہیں لگتا، بٹ میں نے ڈھونڈا ہوا ہے اسٹار، میں نے ڈھونڈ کے رکھا ہوا ہے، پہلے ملتے نہیں تھے نا، کہیں رکھ کے بھول گئے تھے، اب ملتا ہے۔
ہاں عمران بھائی دیکھو نا، آپ کو پتا ہے اس دن سے آج تک موسم بہت اچھا بنا ہوا ہے. ابھی شام کو بھی تھوڑی سی بارش ہوئی، جیسے تھوڑا تھوڑا تھوڑی تھوڑی زمین گیلی ہوتی ہے نا، تھوڑی تھوڑی باریک باریک بارش ہوتی ہے نا، ویسے ہوئی. ابھی جب میں لائٹ سے بیٹھنے لگی تھی تب بھی بادل گرج رہے تھے، پتہ نہیں بارش آئی ہے نہیں آئی ہے، اب اللہ جانتا ہے. نیراج بھیا میری ایج 17 سال ہے. کلدیپ بھیا جی میں بول رہی ہوں کلدیپ بھیا. ایوری ون پلیز لائک دا لائف اسٹریم. ایچ آر فلمس کلپس بھیا وعلیکم السلام ویلکم. کلیم بھیا میں آپ کو ریجیکٹ کرتی ہوں، یہاں سے دفعہ ہو جاؤ، مجھے نہیں کرنی ہے آپ سے شادی. اوکے دفعہ ہو. ایزی پیسہ نمبر سینڈ کرو. ارے ایزی پیسہ کا نمبر نہیں ہے. سب لوگ لائف اسٹریم کو لائک کر دو، کمنٹ کر دو، سبسکرائب کر دو. شام پٹھان بھیا ہائے ہائے. اوہ میون بھیا اچانک سے. تھینک یو بہت سارا والا تھینک یو. کیسے چوری چوری دیکھے جا رہے تھے. تھینک یو بہت سارا والا. جزاک اللہ بہت بہت تھینک یو. خوش رہو. تھینک یو. بہت خوشی ہوئی ہے سچ میں. مٹی کی خوشبو آتی ہوں گی گاؤں میں، یہاں سٹی میں تو بارش سے کا زیادہ کچھ مزہ نہیں آتا. ہاں یہ ہے. نیوم بھیا تھینک یو. عمران بھائی ایسی بات ہے بٹ ہمارے یہاں بھی ہم سٹی میں رہتے ہیں نا، ہمارا گھر کچا ہے بٹ ہم سٹی میں ہوتے ہیں، مطلب کچا بھی ہے پکا بھی ہے. تھینک یو سو مچ نیوم بھیا. تھینک یو سو مچ والا تھینک یو، بہت زیادہ والا تھینک یو. تھینک یو. کہاں تھے کل اور پرسوں، کہاں گم تھے بتاؤ تو ذرا. ایف سی ڈاگ بھیا ہیلو. ٹی سی آر ایکس بھیا ہیلو سی ہیلو. جزاک اللہ. نیوم بھیا کچھ بول بھی لو اب. چپ کا روزہ ہے، کتنا ثواب ملتا ہے اس روزے کا. ارے کچھ بولو بھی. ہیلو سی ہیلو. ہیلو آپ کہاں سے. شائم پٹھان بھیا میں پاکستان سے. ارے واہ کیا بات ہے. نیوم بھیا تھینک یو. اس لیے ان کو بہت سارا شکریہ کر رہی ہوں، ان کا بہت بہت سارا والا شکریہ، بہت سارا شکریہ. جزاک اللہ. خوش رہو. علی ہونا بھائی ویلکم. وعلیکم السلام. کیا بات ہے. ہاں نا. میں پاکستان پنجاب سے. نیوم بھیا خوشی ہوئی مجھے. اب میں بہت خوش ہونے والی ہوں، اب مجھے ہنسی آ رہی ہے، خوشی ہو رہی ہے. ایس کے ہاشم بھیا وعلیکم السلام. ہاں ایس کے ہاشم بھیا پہچانا. زین ملک بھیا میں پاکستان سے ہوں. پہچانا مجھ سے. ہاں علی بھائی پہچان گئی ہوں. وکی بھائی جی وعلیکم السلام ویلکم. میں سب کو بھیا ہی بولتی ہوں. تھینک یو سو مچ. نیوم بھیا دل سے بہت بہت شکریہ، بہت سارا والا شکریہ. الفاظ نہیں ہے شکریہ ادا کرنے کے، بٹ بہت سارا والا شکریہ. ہیپی بردر فیملی بھیا ہیلو. میں پاکستان پنجاب ڈی جی خان سے. علی بھائی الحمد للہ الحمد للہ اللہ کا شکر ہے میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ بتائیے آپ کیسے ہیں، آپ کا کام کیسا ہے. آپ کیا کرتے ہو. میں پڑھائی کرتی ہوں. کب سے کہاں تھی آپ، لائیو نہیں آ رہے تھے. جھوٹ بولتے ہو بھیا، میں لائیو آتی تھی آپ نہیں آتے تھے. ہاں تھوڑی تھوڑی بارش ہوئی، نیند آئی باریک باریک. عمران بھیا نیوم بھیا کچھ بول بھی لو آپ لوگ. دا ریئل من بھیا ہائے ہائے. آپ اتنی پیاری کیسے ہیں مجھے خود کو نہیں معلوم. میں 12 کلاس کی پڑھائی کرتی ہوں. جی میں بھی ٹھیک ہوں اور کام بھی بہت اچھا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بھائی خوش رہیں. جزاک اللہ. سبھی کا بہت بہت شکریہ. ایک سیکنڈ. ارے نیوم بھیا کیوں نہیں بولو گے. نہیں میں لائیو آتی تھی بھیا. کیا بولوں. عمران بھیا ہائے ہیلو ہاں ہوں ہاں کچھ تو بول دو. یوں چپ نہ رہا کرو. فہد علی بھائی وعلیکم السلام. اس کے ہاشم بھیا نہیں بولتی فضول بات.
نیچر ویوز بھیا تھینک یو، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ۔ علی بھائی الحمد للہ سب بالکل ٹھیک ہے، تھینک یو۔ نیو بھیا تھینک یو سو مچ، کچھ بولو بھی نہیں ہو بھیا، کب سے میں آپ کو مینشن کر رہی ہوں، آپ بول ہی نہیں رہے، کیوں دیدی کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں۔ میرے پیارے ہونے کا راز مجھے خود کو نہیں پتا ہے۔ اچھا ہاں، بابا کو آپ کا سلام کرو نا، اوکے بس آپ کو خوش دیکھ کے میں خوش ہو رہا ہوں۔ اچھا ماشاء اللہ، 12 کلاس کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ اوکے علی بھیا بتاؤں، زین ملک بھیا ہائے ہیلو، ایس کے حاشر بھیا ویلکم، پلیز سب لوگ لائف اسٹریم کو لائک کرو۔ بگ اسٹریم کلاس کی اسٹریم میری ICS، گڈو بھیا وعلیکم السلام۔ نیوم بھائی نے تو موڈ صحیح کر دیا ہاں نا، پینٹنگ کا بھی لاگ لاؤ، ہاں اس میں پینٹنگ کی شکلیں جس کی بناؤ، اپنی شکل بنا دوں یا آپ لوگوں کی شکل؟ جس کی بھی میں نے بنانی ہے نا اس کو نمونہ ہی کرنا ہے۔ ویسے میں بہت اچھی پینٹنگ کرتی تھی، آج سے 3-4 مہینے پہلے میں نے کوئی اتنی اچھی پینٹنگ کی تھی نا، نوبیر بھیا نا، اس آپ کہاں سے؟ میں پاکستان سے۔ کیا بات ہے، نیند میں آتی، نیند آتی ہے؟ نو زلال بھیا، نو پرائیویٹ چینل نہیں، ہاں میں سائنس کی اسٹوڈنٹ ہوں، کمپیوٹر سائنس کی۔ نیچرل ویوز بھیا رو کیوں رہے ہو؟ آپ کے یہاں زیادہ کیا کھاتے ہیں؟ چاول چھولے؟ علی بھیا میں کہہ دوں گی، وہ یہاں دن کا چراغ لگ رہے ہو۔ آپ کے گھر بہت ہے، گندا ہے، اس کو پیک کرتے ہیں، ایک ولاگ بناؤ۔ علی بھیا مجھ سے نہیں پتا، سو گئے ہوں گے میں بھی، ہاں شاید سو گئے ہوں، میں باہر نہیں گئی۔ ویلکم ٹو مائی لائف اسٹریم۔ دیکھو وہ اتنا بڑا جاگتا ہے، اس کو میں کیسے بناؤں گی؟ جیسے بھی میں آپ کی شکل بنا دوں گی، ایسی بناؤں گی کہ آپ خود بھی نہیں پہچانیں گی یہ آپ ہے یا کوئی اور نہیں۔ میں بنانے کے بعد میں خود بھی اوپر جاؤں گی۔ نکمی دیتی، آج کھانے میں کیا تھا؟ آج کھانے میں میرے گھر دال بنی تھی۔ نیوم بھیا آپ کوئی بات کریں نا، یہ تو سہری ہے۔ کیسا تھا آج کا دن؟ عمران بھائی اچھا تھا، ٹھیک ہے علی بھیا آئیے گا۔ آج دن میں نے کیا کیا؟ آج دن میں نے کھانا کھایا ہے بھائی عمران بھیا کھانا کھایا ہے، اور بتایا 4 پہیا کمرے میں رکھی ہے پھر باہر نکالی ہے۔ اس کے علاوہ میں نے عمران بھیا کتنی اچھی چیزیں بتا رہی ہوں۔ اب ایسا مت کرنا کہ آپ نے بھی کھانا کھایا ہے، دوسرے کی نقل کرنا گناہ ہے۔ جیری تو ہے آپ کے پاس، تم کو لے لو نا، ٹرینڈنگ بلاگ بن جائے گا۔ یہ جیری کیا ہے؟ باقی گھر میں سب ٹھیک ہے؟ ہاں علی بھیا الحمد للہ سب ٹھیک ہے۔ میر ہادی بھیا وعلیکم السلام۔ میں نے کمیونٹی ایک پاکستانی سانگ گانا، نو مجھے سانگ نہیں آتے۔ کش بھیا چائے پیا آپ نے؟ نہیں میں چائے نہیں پیتی ہوں۔ میرے گھر آج دال کا سالن تھا، نکمی ریٹ کی کھیلے رہتے کی ہو رہے۔ آمین حسین بردر، ناؤ ٹوڈے مائی گھر از پنیا دال۔ میں انگریزی میں بتا رہی ہوں کہ ہمارے گھر بنی تھی دال۔ ابایا بہت پیارا دکھ رہا ہے، شکریہ بھیا۔ ابایا روز ایک ہی ہوتا ہے، گھر میں دوپٹہ جس کا میرے ہاتھ لگ جائے اسی کا پہن۔ عمران بھائی آپ کو پتا ہے میری سسٹر کو اتنا لڑتی ہے، مجھ سے کہتی ہے جس کا دوپٹہ ہاتھ آتا ہے پہن لیتی ہوں، پھر دھو کے بھی نہیں دیتی ہوں، لیکن میں ویسی کی ویسی ٹھیک ہوں، جس کا سامنے آئے گا اسی کا پہنوں گی۔ ابھی امی کا پہنا ہوا ہے۔
ہاں مجھے فریکی آتی ہے بٹ میں بولتی نہیں ہوں. آپ کے اتنے سبسکرائبر ہیں, میرے اس سے ڈبل کبھی زیادہ ہیں. بہت اچھا کمپٹیشن ہے بلیک پہ. بھیا عمران بھیا میرے ساتھ ہر اچھا لگتا ہے جو بھی پہنوں. کیٹ ٹوم ہے, سیری چوہا ہے ہیں. ایک منٹ نیچر بھیا میں آپ کے سبسکرائبر دیکھتی ہوں. آپ کے اس سے ایک سبسکرائبر ہے اس آئی ڈی پر تو. ایف ایس سسٹر وعلیکم السلام سسٹر, میں آپ کو سبسکرائب کر دیا. اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے, شکریہ. ہاں وہ تو ہے. ہاں جی عمران بھیا کہاں سے عمران بھیا. عمران بھیا نا عمران بھیا بھیا کے گھر زمین پہ ہے. عمران بھیا کمرے میں سوتے ہیں. جیسے بھیا آپ کے کتنے سبسکرائبر, ویٹ آئی ول سی, میں دیکھتی ہوں ایک سیکنڈ. آپ کے سبسکرائبر ہیں 1.87 کے سبسکرائبر ہیں. نو ویڈیو حیدرآباد سے. آج کے تو میں کیونے کی کیوٹ لگا سے تھینک یو امن حسین بردر. عشق مجھے سیریز معلوم ہے پاکستان کی. اچھا ہاں انڈیا سے. ایوریون ڈو لائک کمنٹ سبسکرائب شیئر گائز, فٹافٹ لائک کو شیئر کر دو. سبھی لوگ لائک کو لائک اینڈ کمنٹ کو سبسکرائب کر دو. میاں بھیا اتنے خوش کر دیا, آپ پتہ نہیں کیا کیا بک کے جانے. لائک کو لائک کر دو, کمنٹ کو سبسکرائب کر دو. راوی بھیا وعلیکم السلام. علی بھیا الحمد للہ میں بالکل ٹھیک ہوں. حافظہ رضوی سسٹر فرام کراچی. ساری پوری لائف اسپا. What you mean آمن حسین بردر. ہاں علی بھائی آپ نے بلاگ نہیں دیکھا, میری تو ارننگ بھی آ گئی تھی. ہاں نیتیش بھائی آ رہا ہے الحمد للہ. ہاں میں نے بہر سے اس کا پوسٹر دیکھا تھا, کوئی ڈرامہ آیا تھا. اسی موسیقی کا ڈرامہ آیا تھا تو یاد ہے مجھے. ہاں کہ ایک پوئٹری پڑھوں. عمران بھائی آپ کے لیے شاعری پڑھتی ہوں. اوکے ٹھیک ہے. او اچھا ماشاء اللہ بہت خوشی ہوئی مجھے. اللہ پاک کو آپ کو اور زیادہ ترقی دے. آمین آمین سبحان. بہت شکریہ بھیا. کیا ہوا؟ ارے کچھ سوچ رہی تھی میں, ایسے سوچتی ہوں. بابا لوگ اور گھر والے خوش ہو گئے ہوں گے نا. ہاں بالکل علی بھائی الحمد للہ سب بالکل خوش ہیں الحمد للہ. عمران بھیا شاعری پڑھو. دیسی بھیا کچھ بھی نہیں ہو. ویئر آر یو فرام؟ ایم فرام پاکستان. گائز ایم فرام پاکستان. انفارمیشن بھیا وعلیکم السلام ویلکم. پلیز اس کو زیادہ میسج نہیں کیجیے گا, نہیں تو پھر سے ٹائم آؤٹ نہ ہو جائے غلطی سے. ہاں بھیا. جی علی بھائی شکریہ. ارشاد ہاں نا یہ بات ہوئی. صرف کالے جوڑے پر ہی موقوف نہیں ہے سلوے. عمران بھائی سفید بھی پہنے تو غصب لگتے ہیں. فاطمہ سسٹر میں بالکل ٹھیک ہوں. نکمی دیدی آپ کا ایک کہاں دیکھ کے پیار آ رہا ہے. آنکھیں دیکھ کر پیار آ رہا ہے. اوکے ٹھیک ہے آنے دو. نہیں بریک لگا لو. نکمی کر کے تمہیں ساری پورا لائف ایسپا. اوکے آئی ایم عامر حسین بردر. اوکے ڈن ہو گیا ڈن. ناراض کریے تھا آپ نے. نہیں واہ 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 واہ. ہاں نا پھر اچھا ہے آپ اے آئی چیٹ جی پی ٹی یوز کریے. آئی تھنک اچھا رہے گا. اوکے بابا کو یاد کر کے میرے بہت سارے سلام کرنا. آج بہت مس کرنا تھا بابا کو, آپ کی لائف کو, اس لیے سوچا کیوں نہ آج چلا جاؤں. اوکے بھیا جزاک اللہ. نائس لک تھینک یو. کلیم بھیا جزاک اللہ. ہاں جی کیا میں الحمد للہ ہم ٹھیک ہیں. عمران بھیا کیسی لگی پوئٹری؟ میرا سونے کا ٹائم تو لیٹ ہے بھیا. پھر سے ایک بار پلیز. اچھی سے نہیں سنی. جی بڑے بھائی الحمد للہ سب بالکل ٹھیک ہے. آپ بتائیے آپ کے وہاں سب ٹھیک ہے؟ جی بالکل. بھرت بھیا بڑے بھیا سبھی ٹھیک ہے. عمران بھیا پھر سے پڑھتے ہو. صرف کالے جوڑے پر ہی موقوف نہیں ہے جلوے. عمران بھائی سفید پہنے تو غصب لگتے ہیں. ایئر فونز نہیں تھے. ہیلو
الحمدللہ مطلب اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے، تمام تعریفیں اللہ کے لیے، مطلب سبھی ٹھیک ہیں، سبھی ٹھیک ہیں۔ وہ میں اپنے ریلیشن کی بات کر رہی تھی۔ آئے ہائے واہ واہ، آئی ایم اے لٹل ویک ان انگلش، کین یو مینج جسٹ آئی ول، کیا میں مینشن کر دوں اپنے چینل میں آپ کو؟ جی ٹھیک ہے، کر دیں، نو ایشو۔ ہم ہاں سوری وہ مجھے بھول جاتا ہے، وہ جیسے باتیں زبان پر پکی ہوئی آتی ہیں تو ایسے ہی بس پکی پکائی آ گئی میری زبان پر، سوری معذرت ہے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں علی نواز بھائی؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، وعلیکم السلام۔ السلام علیکم جناب ذوالفقار علی بھائی، ہراس والے سے نہیں، ذوالفقار علی ہراس بھائی کبیرہ والا سے۔ اچھا میں چلتا ہوں اور کل کو آؤں گا ضرور، ٹھیک ہے بھیا۔ آپ کی بنگالی جی، ابھی بھارت زندہ ہے، آج آپ کو بہت سپر سیٹ کرنے کا من ہے۔ مرضی ہے بھیا، ہم کیا کر سکتے ہیں۔ خضر علی خان بھائی وعلیکم السلام، ویلکم۔ فجر کی نماز ہوتی ہے؟ ہاں فجر کی نماز ہوتی ہے۔ کیسی ہو میڈم؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، بابا کو کہنا میں کل آؤں گا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے بھیا۔ صفان محمود بھائی، خضر علی بھائی میں بالکل ٹھیک ہوں۔ مومن آصف سسٹر، آپ کا نام لیا ہے، خدا حافظ۔ کمی دیدی، آپ کی بھی امی جان کیسی ہیں؟ ایس کے حاشر بھائی الحمدللہ سب بالکل ٹھیک ہے۔ وسیم احمد بھائی وعلیکم السلام، ویلکم ٹو مائی لائف۔ سب لوگ لائف کو لائک کر دو، میں آپ کے چینل میں نیا ہوں۔ بی جی سی آیت اللہ بھائی شکریہ۔ کمنٹ نہیں پڑھی ہو سال بھیا؟ پڑھ رہی ہوں، ہاں میں سوچتی ہوں۔ عمران بھیا، نیوم بھیا، بڑے بھیا کہاں چلے گئے؟ بائے، ٹھیک ہے عمران بھیا، خدا حافظ۔ ہاں ایس کے عاشق بھائی میری بہن ہے، ریاض بھیا ہائے۔ کسی علی بھائی، آپ کے گھر میں کون ڈش ہے آپ ہی؟ میرا نام زبیر ہے، آپ ہی میرا نام زبیر لوگی تو اچھا لگے گا۔ اوکے زبیر بھیا۔ ٹھیک ہے عمران بھائی، آپ کل کو لائیو میں آنا، بہت شکریہ عمران بھائی۔ ہاں کل کو میں لائیو آؤں گی، میں رات کو تو ڈیلی آتی ہوں۔ صفان محمود بھائی، اوکے نیم لے لیا صفان محمود بھائی۔ بلیو دیجیے، نہیں میں بلیو نہیں دیتی بڑے بھیا، آپ کو پتہ ہے پہلے ہی کسی کو بلیو دیا تھا وہ سب کو ہائڈ کرنے لگ گئے۔ ابھی بھی اس کے پاس بلیو نہیں تھا اور کسی کے پاس بلیو تھا، میرے سارے سپر سیٹ والے ممبرس ہائڈ تھے۔ اور تو نو کون کرتا ہے ایسا میرے ساتھ، ایون کہ میں کسی کے ساتھ برا بھی نہیں کرتی پھر بھی کوئی کر دیتا ہے۔ نکمی تمر کی کونو سوتے بونے، امن حسین بھائی ایم لیئر سلیپنگ۔ نکمی دیدی ایک بار، ارے میرا مطلب کل صبح میں، کل سیٹرڈے ہے نا، اچھا کل کو دن کو لائیو آؤں؟ ہاں کیوں نہیں، عمران بھیا کہہ رہے ہیں تو ہم ضرور آئیں گے۔ عبداللہ حکیم بھائی وعلیکم السلام، ٹھیک ہے کس ٹائم؟ صبح میں تو نہیں نا، دن کو 2-3 بجے۔ بڑے بھیا میں بلیو نہیں دیتی۔ عبداللہ حکیم بھیا وعلیکم السلام، بہت بہت سوری، معافی چاہتی ہوں لیکن میں نہیں دے سکتی، معافی چاہتی ہوں بڑے بھیا لیکن میں نہیں دے سکتی بلیو۔ آصف بھیا وعلیکم السلام۔ عمران بھیا دن میں وہ جس ٹائم آتی ہوں نا 3-4 بجے اسی ٹائم، ٹھیک ہے وہ ٹائم ٹھیک ہے نا؟ نہیں انفارمیشن بھیا جی میں پڑھتی ہوں۔ ہیلو پلیز سے ایمن سسٹر، ایمن سسٹر بڑے بھیا
میں نہیں دے سکتی نا، میری مجبوری ہے. ادرش تھاپا بھیا ہائے. ہاں مطلب اگر فری ہو تو خاص کر نہیں، ورنہ رات ٹھیک ہے. نہیں میں آ جاؤں گی بھیا، آپ کو پتہ ہے آج کل میں فری ہوتی ہوں، میری پڑھائی نہیں چل رہی نا اس لیے. ہیلو پلیز سے ایمن سسٹر، ایمن بہنا. انفارمیشن ٹیکنالوجی بھیا یہ بات بتانے کی نہیں ہوتی ہے. بس اللہ کا شکر ہے کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے. ارے بڑے بھیا میں نہیں دے سکتی، میری مجبوری ہے. میں کسی کو بلیو دیتی ہوں نا، ایک تو سب لڑنے لگ جاتے ہیں کہ اس کو دے دیا، اس نے سپر چیٹ بھی نہیں کی. میں بس انہیں کو دیتی ہوں جو اچھے بہن بھائی ہیں، جو ڈیلی آتے ہیں اور سپر چیٹ بھی کرتے ہیں ڈیلی. فضل بھیا تھینک یو. اوکے سلمان بھائی کو پوچھتے ہیں. بہت شکریہ بڑے بھیا، آپ لائیو میں آئے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ. ہاں علی احمد بھیا میں نے کہا آپ بی ٹی ایس کو جانتی ہو؟ نام سنا ہوا ہے میں نے بس. ہاں ہاں میں نے روٹی کھا لی. میں پاکستان پنجاب سے. فضل الرحمان بھیا جی بھیا. اچھا ٹھیک ہے اللہ حافظ، خیال رکھنا، بہت اچھا دکھ رہا ہے آج اتنے دن بعد بات کر کے. شکریہ عمران بھائی، جزاک اللہ، خوش رہو ہمیشہ. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہمیشہ خوش رکھے، آمین. بہت شکریہ، انشاءاللہ پھر سے ملیں گے. جزاک اللہ، خدا حافظ. محسن قدیر بھیا وعلیکم السلام. سلمان خان کو پہچانتے ہو؟ ہاں اس میں فون مارے نے کیا بتایا نا مجھے. ہم ممبئی سے. گڈ علی احمد بھیا. اے عامر حسین بردر تھینک یو. اوکے میں ابھی لائف سے جانے لگی ہوں. بائے بائے سبھی لوگوں کو، بائے بائے سبھی لوگ، بائے بائے بول دو. کاشف سین بھیا، کمی دیدی آپ کے ادھر گھومنے کا پلیس کھولو نا. ہاں بہت ساری جگہ ہیں پاکستان میں. تیجو بھیا وعلیکم السلام. نہیں میں چپ نہیں ہوں، اصل میں کوئی بات کرنے والا ہی نہیں تھا. اچھے بھیا جو تھے سارے چلے گئے اور باقی یہ بھیا بچ گئے. سنی لیون کو جانتی ہو؟ یہ کون ہے بھیا؟ احمد بھیا بائے بائے ٹھیک ہے. ہیلو ایم سہیل بھیا ویلکم. ایوری ون پلیز لائف کو لائک کر دو. ابو سفیان بھائی اوکے بائے بائے. جھوٹ بول رہی ہیں، ابھی بھی بول رہی ہیں. جگہ 3 بجے. اچھا میں اب آیا ہوں. ہاں ٹھیک ہے بھیا آپ آئے. اب تو ہم لائٹ آف کرنے والے تھے، آپ لیٹ کیوں آئے ہیں؟ سہیل بھیا ویلکم. فضل الرحمان بھائی میں بی ٹی ایس کو کیوں دیکھوں؟ ساحل خان بھائی ویلکم. مطلب کچھ لوگ اچھے ہیں اور کچھ لوگ ایسے ہیں. اوکے یہ بھی صحیح ہے. السلام علیکم ایان بھائی. سوری کسی کے ساتھ گیا تھا. کوئی بات نہیں. نہیں میں آنکھوں کو سرما نہیں لگاتی، بس کبھی کبھی. ہیلو سویٹ بہن کیسے ہو؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. ساحل خان بھائی شکریہ. میں پڑھائی کرتی ہوں. ضیاء الرحمان بھائی. سبھی لوگ اب ہم لائف کو آف کر دیں. ٹھیک ہے بھیا اب تو تھک گئے ہیں. 2 گھنٹے 30 منٹ ہو گئے، مطلب 2.5 گھنٹے سے ہم لائے بیٹھے ہیں. کاشف بھیا دیٹس گڈ حجاب تھینک یو. ثانیہ احمی سسٹر کیسی ہو؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. فیاض گلانی بھیا ٹھیک ہوں. لیو لانگ سسٹر. محسن قدیر بھیا تھینک یو. جزاک اللہ محسن بھائی. ساحل خان بھائی شکریہ. چلو بائے بائے اللہ حافظ. ہاں سب لوگ بائے بائے بول دو. ایوری ون سے بائے بائے. نیوم بھیا، عمران بھیا تو چلے گئے. ایوری ون کومو بھیا آج آئے نہیں ہیں. بڑے بھیا بائے بائے. کہاں سے؟ میں پاکستان سے.
مجید سسٹر ہائے. فاطمی سسٹر تھوڑی بولنے کی بھی تمیز ہوتی ہے پیاری بہنا. ہاں بھیا مجھ سے اب نیند آ رہی ہے, دیکھو تھک گئے آپ سے بیٹھ کے نیند کر رہی تھی. بائے بائے. ثانیہ سسٹر ابھی جا رہی ہوں, کل کو آؤں گی لائو. بائے بائے, خدا حافظ. احسن تنجیب بھیا ہیلو, کل کو آؤں گی پھر. بائے بائے, خدا حافظ everyone. ارے لائو کٹ کہاں سے ہوگی, میرا کٹ کرنے والا آپشن ہی غائب ہو گیا.